أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وخاتم النبيين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ربي يسر ولا تعسر تمم بالخير وبك نستعين يا فتاح افتح لنا أبواب رحمتك सबको बहुत बहुत अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तो इंशाअल्लाह ताला आज हम अपने दौरे तफसीर को जारी करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह गुज़िश्ता दिनों में हम लोगों ने सूरत अल फातिहा की तफसीर पढ़ी थी और फिर पहले जुज़ की तफसीर पढ़ी थी। तो आज इंशाअल्लाह ताला हम दूसरे जुज़ की तरफ चलेंगे। और जैसे कि कल बताया गया था कि जो पहला और दूसरा जुज़ है इसमें सूरत अल-बकरा की तफसीर है। और सूरत अल-बकरा माशाल्लाह इतनी लंबी सूरत है और कुरान पाक की सबसे लंबी सूरत यही है सूरत अल-बकरा। ये इतनी लंबी है माशाल्लाह कि इसकी जो लेंथ है ये जुज़ पहली जुज़ दूसरी जुज़ और तीसरे जुज़ का इब्तदाई हिस्सा में सूरत अल-बकरा आती है। तो कल हमने जो पढ़ा था वो 16 रुकू हमने पढ़े थे अल्हम्दुलिल्लाह। और आज इंशाल्लाह भी 16 रुकू इंशाल्लाह पढ़ेंगे। ये मुकम्मल तौर पर सूरत अल-बकरा 40 रुकू पर मुश्तमिल है। 286 इसमें आयात हैं। कल हमने 142 आयात पढ़े थे, आज इंशाल्लाह ताला 111 आयात पढ़ेंगे। तो सूरत अल-बकरा के बारे में बस दोबारा से बरकत के लिए बताना चाहूँगी कि कल भी हदीस मुबारक पढ़ी गई थी कि सूरत अल-बकरा की जो फजीलत है वो ये है कि जिस शख्स ने जिस घर में सूरत अल-बकरा पढ़ी जाती है वहाँ से तमाम जन्नात और जो बुरे मनफी क़ुव्वतें हैं वो चली जाती हैं। तो ये बहुत बड़ी दलील है बिलखुसूस कुरान खानी के लिए, कि इसीलिए हमारे बुज़ुर्गों ने फरमाया है कि आप जब भी किसी नए घर में दाखिल हों तो कुरान खानी करें, क्योंकि कुरान खानी में लाजमन सूरह बकरा पढ़ी जाएगी और दीगर भी सूरतें पढ़ी जाएंगी पूरे कुरान शरीफ़ की। तो इससे क्या होगा कि जो भी घर में बुरे आसेब या कोई भी अगर मन की क़ुव्वतें हैं तो वो चली जाएंगी इंशाल्लाह। तो अल्लाह ताला हमें तौफीक दे कि हम हमेशा सूरह बकरा की तलावत करें। और सूरत अल-बकरा के बारे में बताया गया था कि ये नुज़ूल के एतबार से इसका नंबर 87 है, और हम सब जानते हैं कि कुरान पाक के तरतीब के एतबार से इसका नंबर 2 है, क्योंकि हम जानते हैं कि पहले सूरत अल-फातिहा आती है फिर उसके बाद सूरत अल-बकरा आती है। इसका नुज़ूल मदीना शरीफ में हुआ था और इसके नुज़ूल में 10 साल लग गए थे। और जब ये सूरत नाजिल हो रही थी तो साथ साथ दीगर सूरतें भी नाजिल हो रही थी, लेकिन इसको क्योंकि माशाल्लाह इतनी लंबी सूरत है इसके मुकम्मल नुज़ूल में 10 साल का अरसा लग गया था, जो कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो ज़ाहरी आप जब क़याम पज़ीर थे मदीना शरीफ में तो वो अरसा भी 10 साल का ही था। तो जैसे कि कल बताया गया था कि जो पहला जुज़ है जब सूरत अल-बकरा का आगाज़ होता है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसानियत को 3 गिरोह में तकसीम कर दिया है, अहले ईमान, अहले कुफर और फिर मुनाफिकीन। तो जैसे कल भी बताया गया कि अहले ईमान के हवाले से 3 रुकू में अल्लाह ताला ने अहले ईमान की तारीफ़ फरमा दी कि अहले ईमान कौन है, वो मुत्तकी परहेज़गार लोग हैं और उनकी क्या खसलतें हैं वो उस कल के महफिल में गुजर चुकी। फिर अल्लाह ताला ने फरमाया कि अहले कुफर कौन हैं, उनके लिए तो सिर्फ 2 आयतें थीं क्योंकि वो इतने वाज़ेह तौर पर उनका मामला है कि सिर्फ 2 आयतों में अल्लाह पाक ने उनके मामले को बयान कर दिया। लेकिन जो मुनाफिकीन का जो तबका है ये इतना उलझा हुआ तबका है कि इसके लिए अल्लाह पाक ने 13 आयात सूरह बकरा की बताई हैं जिसमें उनकी तमाम खसलतें बताई गई हैं। और फिर दीगर जितनी भी रवायतें कल हमने पढ़ी थी ये सब बनी इसराइल के हवाले से थी, और बनी इसराइल की जो बुनियादी खसूसियत है वो यही है कि वो हद दर्जा मुनाफिकीन में शामिल थे। तो आज भी इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे बहुत कुछ इंशाल्लाह ताला जिसमें बनी इसराइल का भी जिक्र रहेगा इस जुज़ में, और इस जुज़ में दीगर अहकामात भी रहेंगे। क्योंकि आप जानती हैं कि जब मदीना शरीफ में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तशरीफ़ लाया तो यहाँ पर इस्लाम का जो एक माशरती निज़ाम है उसको कायम करना मकसूद था। तो लिहाजा उस माशरती निज़ाम को कायम करने के लिए बहुत सारे अहकामात हैं, रमज़ान से रिलेटेड, हज से रिलेटेड, तलाक से रिलेटेड। तो ये तमाम अहकामात इस जुज़ में इंशाल्लाह ताला आएंगे। तो जो पहला रुकू शुरू होता है सूरह अल-बकरा का,
इसमें जो हुक्म आया है वो आया है तहवीले क़िबला के हवाले से। तो तहवीले क़िबला किस चीज़ का नाम है? हम सब जानते हैं तारीख़ इस्लाम में कि जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्कतुल मुकर्रमा में 13 साल क़याम पज़ीर रहे, तो उस वक्त जब नमाज का हुक्म आया, और हम सब जानते हैं कि नमाज का हुक्म रजब के महीने में आया, मेराज शरीफ के शब आया, जब उम्मत के लिए नमाज का हुक्म आया। उसके पहले तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो हमेशा से ही नमाज़ अदा किया करते थे, लेकिन उम्मत के लिए जो हुक्म आया था वो मेराज शरीफ की शब आया था, और ये तकरीबन 5 ऐलान-ए-नबूवत के 5 साल के बाद ये सिलसिला शुरू हो गया था। तो मक्कतुल मुकर्रमा में भी मुसलमानों ने नमाज अदा की, तो उस वक्त क़िबला काबा शरीफ ही था। जब मक्कतुल मुकर्रमा में मुसलमान थे तो वहाँ पर जो क़िबला था वो काबा शरीफ ही था, लेकिन जब मदीना शरीफ हिजरत कर गए तमाम मुस्लिमीन, तो वहाँ पर 17 महीने और 3 दिन का अरसा था जब मुसलमानों को अपना रुख नमाज के लिए बैतुल मुक़द्दस की तरफ उन्होंने किया। लेकिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये ख्वाहिश थी कि जो क़िबला हो वो मक्कतुल मुकर्रमा में काबा शरीफ ही क़िबला हो। तो अल्लाह ताला ज़ाहिर है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाहिश को जानते थे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर आसमान की तरफ अपना रुख करते थे, और ये ख्वाहिश ज़ाहिर करते थे कि क़िबला को दोबारा से काबा शरीफ मक्कतुल मुकर्रमा कर दिया जाए। तो इस सूरत में ये बात बताई गई है कि किस तरह से अल्लाह ताला का हुक्म आया, और आप सब जानते हैं कि जब ये हुक्म आया तो उस वक्त मुसलमान नमाज अदा कर रहे थे, और ये जिस मुकाम पर नमाज अदा कर रहे थे अभी वो वहाँ एक मस्जिद है जो मस्जिद क़िबलतैन के नाम से मशहूर है। और जो बात काबिल गौर है वो ये है कि जिस वक्त मुसलमान नमाज अदा कर रहे थे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इमामत में, उसी लम्हा नमाज के दौरान जब ये हुक्म आया तो उसी वक्त नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़िबले को फेर दिया। अब जो बात बहुत ही काबिल गौर वो ये है कि अगर आप ज्योग्राफी थोड़ी सी देखेंगे तो मक्कतुल मुकर्रमा मदीना के साउथ में है और बैतुल मुक़द्दस मदीना के नॉर्थ में है। तो जिस रुख नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे उस वक्त जब नमाज आप फरमा रहे थे, तो सबका डायरेक्शन बैतुल मुक़द्दस की तरफ था जो कि मदीना के नॉर्थ में है। तो जब ये हुक्म आया तो एकदम से नॉर्थ से साउथ की तरफ डायरेक्शन करना समझे कि 180 डिग्रीज़ का डिफरेंस है। तो ऐसा तो नहीं होगा ना कि वो खड़े होकर के बस उन्होंने अपना चेहरा मुबारक पलट लिया, नहीं, बाकायदा मस्जिद के एक एंड से दूसरे एंड तक आप तशरीफ़ ले गए। और ज़ाहिर है किसी भी जमात में इमाम के पीछे मर्द हज़रात होते हैं, फिर उसके पीछे औरतें होती हैं, तो आप बस अपने चश्मे तसव्वुर में इस बात को लाएँ कि किस तरह से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले गए होंगे जब ये हुक्म आया था। और उसी तरह से सहाबा कराम ने बग़ैर कोई चू चरा किए, बग़ैर कोई सवालात किए, ये नहीं कहा कि अच्छा ये क्या हो गया अचानक से नमाज में, हुजूर क्यों तशरीफ़ ले गए, किसी ने नमाज नहीं तोड़ी, बस चुपचाप जिस तरह से सहाबा कराम का हमेशा से जो उनका तर्ज अमल रहा कि जिस तरह से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़िबले को फेरा, तमाम सहाबा कराम और सहाबियात कराम ने उनके पीछे पीछे वो हो लिए और क़िबला को तब्दील कर लिया। तो यहाँ पर बहुत बड़ा दर्स आता है कि किस तरह से जो असल मोमिनीन होते हैं वो किस तरह से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बग़ैर चूँ चरा, बग़ैर सवाल किए इताअत करते हैं। तो इसमें आज के दौर में हमें जो सबक हासिल होता है, क्योंकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नुमाइंदगी हमारी ज़िंदगी में हमारे मुर्शिद पाक करते हैं, तो जिस तरह से हमारे ज़िंदगी में हमारे मुर्शिद पाक अगर हमें कोई हुक्म देते हैं तो हमारा क्या मसला है कि हम बहुत सारे सवाल करते हैं, हम बहुत पूछते हैं कि अच्छा ये क्यों, वो क्यों, ऐसा क्यों, वैसा क्यों। तो हमें भी कोशिश करनी चाहिए कि बग़ैर चूँ चरा जो भी हुक्म हुजूर हमारे मुर्शिद पाक फरमाते हैं, चाहे वो वज़ाइफ़ की सूरत में हो, चाहे वो कोई भी उनका हुक्म हो या उनकी एडवाइस हो, तो हमें कोशिश ये करनी चाहिए कि उसको बग़ैर किसी सवाल के कर लेना चाहिए। जी, तो बात ये हो रही थी कि तहवील क़िबला का जो ज़िक्र है ये अचानक से मुनाफिकीन के हवाले से, मुनाफिकीन का ज़िक्र करते करते कैसे आ गया। तो कुरान पाक की हर सूरत की तरतीब, हर आयत की तरतीब, जैसे कि पहले महफिल में भी बताया गया था कि इसमें हिकमत है। तो तहवील क़िबला हो या कोई भी इस तरह से अल्लाह ताला की तरफ से जो अहकाम आते हैं, और इसी तरह से मुर्शिद पाक की तरफ से भी जो अहकाम आते हैं, उसमें क्या होता है कि मुनाफिकीन और मोमिनीन की तफरीक हो जाती है।
کیونکہ جن صحابہ کرام نے بغیر چو چرا کے تحویل کر لیا، قبلے کو چینج کر لیا، تو بالکل ظاہر ہو گیا کہ یہ مومنین میں ہیں. لیکن کئی اس وقت کے منافقین تھے جنہوں نے سوال کیا کہ یہ کیوں، ایسا کیوں، یہ اچانک سے کیا ہو گیا، قبلہ کیوں چینج ہو گیا. تو اس سے پتہ چل جاتا تھا کہ کون لوگ واقعی حضور کے ساتھ تھے مومنین کی حیثیت سے، اور کن لوگوں میں اندر میں نفاق تھا. تو اب یہ تحویل قبلہ کا ذکر کرتے ہوئے آگے چلتے ہیں اسی رکوع میں. اس رکوع میں آیت نمبر 143 میں اللہ رب العزت نے امت الوسطی، وسطی کا ذکر کیا ہے، جو امت، جو the community that follows the middle path. تو اس امت کو اللہ تعالیٰ نے تمام انسانیت پر شاہد بنایا ہے، اور پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہماری امت پر شاہد بنایا ہے. تو اس سے کیا پتہ چلا کہ ہمیں جب ہم دین کے راستے کو اختیار کرتے ہیں، تقوی کے راستے کو اختیار کرتے ہیں، اور بالخصوص جو اہل سلسلہ ہوتے ہیں، کیونکہ ہم واضح طور پر یہ وعدہ کرتے ہیں بیعت کے ذریعے کہ ہم نے اب اس راستے کو تھام لیا ہے، تو بہت ضروری ہے کہ ہمارا ہر عمل ایسا ہو کہ واقعی ہم کہلا سکیں کہ ہم باقی تمام امت کے لیے شاہد ہیں. کیونکہ شہادت کس چیز کو کہتے ہیں؟ کسی بھی کورٹ میں مثال کے طور پہ اگر آپ کو وٹنس کے طور پر بلایا جاتا ہے، تو آپ کو اس لیے بلایا جاتا ہے کہ آپ یہ بتائیں، آپ گواہی دیں. اور گواہی صرف اس کو بلایا جاتا ہے جس کو بولتے ہیں کرمنل ریکارڈ کلین ہو. اگر کسی کا کرمنل ریکارڈ کلین نہیں ہوتا تو دے آر نیور کالڈ ایز اے وٹنس ان اے کورٹ آف لا. تو اسی طرح سے ہمیں اگر شاہد بتایا گیا ہے، اور اس امت کو امت الوسطی کہہ کر کے وہ یعنی کہ جو اعتدال کا راستہ قائم کرنے والی وہ امت، اگر ہمیں اس انسانیت پر شاہد بننا ہے، تو بہت لازم ہے کہ ہمیں اپنے اعمال کو درست کرنا ہوگا. جب تک اپنے اعمال کو ہم درست نہیں کریں گے، تو ہم امت پر کیسے شاہد بن سکتے ہیں، انسانیت پر کیسے شاہد بن سکتے ہیں. تو یہاں پر اللہ تعالیٰ نے اس بات کا ذکر کیا، کیونکہ یہ جو خصلت ہے، یعنی کہ شہادت کی خصلت، منافقت کے بالکل برعکس ہے. شہادت کی خصلت مومنین کی خصلت ہے. وہ مومن ہی ہو سکتا ہے وہ بندہ جس کا وجود پاک ہو، تاکہ وہ انسانیت پر شاہد بن سکے. تو آگے اللہ تعالیٰ اسی رکوع میں پھر فرماتا ہے کہ یہ جو تھے منافقین، ان کا مسئلہ کیا تھا؟ یہ بے شک نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے بیٹوں سے بھی بڑھ کر پہچانتے تھے. یہ قرآن کو اور جو حق حضور لے کر کے آئے تھے، اس کو پہچانتے تھے. اس پہ یہ بات نہیں تھی کہ ان کو پہچان نہیں تھی. ایک ہوتا ہے کہ انسان کسی بات کو پہچانے نہیں اور پھر اس کو سمجھ میں نہ آئے، لیکن یہاں بات کیا تھی کہ وہ پہچانتے ضرور تھے، لیکن ان کا مسئلہ کیا تھا؟ جو نہیں مانتے تھے بنی اسرائیل میں سے، وہ ان کا مسئلہ یہ تھا کہ وہ حسد کرتے تھے. اور یہ بات کل بھی بات ہو چکی ہے کہ ان کا حسد کیا تھا، کہ کیوں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بنی اسماعیل میں سے کیوں آ گئے، وہ بنی اسرائیل میں سے کیوں نہیں آئے. جیسے کہ کل بھی بتایا گیا، یہ بات ہمیں پتہ ہونی چاہیے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دو اولاد، ان کے اور بھی اولاد تھے، لیکن دو جو اولاد تھے، حضرت اسماعیل علیہ السلام اور حضرت اسحاق علیہ السلام، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت اسماعیل علیہ السلام کے اولاد میں سے ہیں، اور حضرت اسحاق علیہ السلام کی اولاد ہیں حضرت یعقوب علیہ السلام، اور حضرت یعقوب علیہ السلام کا دوسرا نام ہے اسرائیل. تو جتنی بھی اولاد حضرت یعقوب علیہ السلام سے آتی ہیں، یہ تمام بنی اسرائیل کہلاتی ہیں. جتنے بھی انبیاء کرام کا نام ہم سنتے ہیں، موسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام، سلیمان علیہ السلام، داؤد علیہ السلام، یہ تمام حضرت یعقوب علیہ السلام کی اولاد میں سے، یہ تمام بنی اسرائیل کہلاتے ہیں. تو اس وقت بھی جو بنی اسرائیل مدینہ شریف میں تھے، ان سب کو انتظار تھا ایک نبی کا، ایک رسول کا. لیکن جب انہوں نے دیکھا کہ اچھا، یہ رسول تو ہمارے بنی اسرائیل میں سے تو نہیں آئے، حضرت یعقوب علیہ السلام کی اولاد میں سے تو نہیں آئے، یہ تو حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں سے آ گئے، تو ان کو اس بات کی بہت حسد تھی، جلن تھا. تو لہٰذا انہوں نے حضور کو اس بنیاد پر رد کیا، نہ کہ ان کے حق ہونے پر. تو یہ بات قابل غور ہے. لیکن جو بنی اسرائیل میں اچھے لوگ تھے، مثال کے طور پہ ایک بہت بڑے ان کے بزرگ تھے، ان کے اسکالر تھے، حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جب انہوں نے حضور کو دیکھا، ان کو دیکھتے ہی، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھتے ہی انہوں نے اسلام قبول کر لیا. کیونکہ جو اصل نیک لوگ تھے بنی اسرائیل میں، وہ اپنے آنے والے جس نبی کو کہ وہ منتظر تھے، ان کے ہر یعنی کہ چہرے کے
उनके उनके हर चीज़ से वो वाकिफ थे, क्योंकि उनके तौरेत में और दीगर किताबों में बहुत ही डिटेल से बताया गया था कि जो आने वाले नबी हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो किस तरह के होंगे। तो उनके चेहरों में, उनके जहनों में उनका एक चेहरा मुबारक ऑलरेडी बना हुआ था। तो जो नेक लोग थे बनी इसराइल के, जैसे उन्होंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे अनवर को देखा, तो देखते ही उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया। तो ये बताना मकसूद है कि जिनको ईमान लाना होता है वो बस हुजूर के चेहरे अनवर को देख करके ही ईमान ले आते थे। उनको ना हुजूर की आवाज सुनने की ज़रूरत थी, ना कोई उनको दलीलें मांगने की ज़रूरत थी। और जो नहीं थे मानने वाले, जो मुनाफिक थे, उनको बेशुमार साइंस दे दिए गए, फिर भी उन्होंने नहीं माना। तो ये बात यहाँ पर मुनाफिकत और ईमानियात के हवाले से बताना मकसूद है। तो अभी एक सवाल मैंने देखा कि जो शहदा अलन्नास की बात हुई, तो हमें शहीद बनाया गया है, शहादत का की जिम्मेदारी दी गई इंसानियत पर, और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे ऊपर शाहिद हैं। तो ये है तरतीब, यानी कि जो उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है वो तमाम इंसानियत पर शाहिद है, और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर शाहिद हैं। तो अब हम अगले रुकू की तरफ चलते हैं। अब अगले रुकू में आयत नंबर 151 में बहुत ही प्यारी दुआ है, जो हमने गुज़िश्ता कल की महफिल में जो इख्तितामी दुआ थी, जो नबी जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाई थी कि मेरे या अल्लाह मेरी नस्ल में से तू एक ऐसे नबी को मबूस फरमा जो उन्हीं के कौम में से हों, और जो उन पर तेरी आयात की तलावत करें, और उनको इल्म सिखाएं, और उनकी नफ्स की तज़किया करें। तो ये दोबारा से इस आयत की तकरार हो रही है, और ये आप देखेंगे कुरान शरीफ में कई जगह पर चीज़ों की तकरार होती है, रिपीट होता है। और ये अगर कोई भी दर्स देता है तो ये एक बहुत ही प्यारा मेथड होता है, किसी बात को रिपीट करने से उस बात की अहमियत का ज़हूर होता है। तो यहाँ पर दोबारा से इस आयत को रिपीट किया गया है, और ये वही इसी आयत के तहत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था हदीस मुबारक में कि मैं हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआ का असर हूँ। क्योंकि आपने जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने यह दुआ की थी कि अल्लाह मेरे नस्ल में से तू एक रसूल को मबूस फरमा, तो अल्लाह ताला ने नबी पाक सल्लल्लाहु वसल्लम को मबूस फरमाया था। आगे चलते हैं आयत नंबर 153 में, दोबारा से एक आयत की रिपीट हो रही है, की तकरार हो रही है, और वो आयत है कि नमाज और सब्र से मदद मांगो। तो इसका ज़िक्र पहले भी हो चुका है, और इसका ज़िक्र इस ज़ुमरे में हुआ था कि किस तरह से गैरुल्लाह से मदद मांगना जायज़ है, और इसकी तफसीर हमने सूरत अल-फातिहा में भी देखी थी कि किस तरह से अल्लाह ताला ने जब फरमाया कि इयाका नअबुदु व इयाका नस्तईन, तो इयाका को दो बार रिपीट करने का मकसद ही यही है कि अल्लाह ताला हमें ये दर्स दे रहा है कि इबादत एक अलग फ़ेल है और मदद मांगना एक अलग फ़ेल है। इबादत सिर्फ़ अल्लाह की होती है, लेकिन मदद हम हर इंसान से जिसको वो मदद करने की इस्तेआत अल्लाह नहीं अता की, उस गैरुल्लाह से हम मदद मांग सकते हैं। क्योंकि नमाज, बेशक नमाज अल्लाह तो नहीं है ना, और ना ही सब्र अल्लाह है। नमाज भी अल्लाह की मखलूक है, सब्र भी अल्लाह की मखलूक है। तो अगर हम नमाज और सब्र से मदद मांग सकते हैं, वस्ताइनु बिस्सब्री वस्सलाह, अगर हम नमाज और मदद और सब्र से मदद मांग सकते हैं, तो लिहाजा इससे पता क्या चला कि गैरुल्लाह से मदद मांगना जायज़ है। बस शर्त यह है कि जब हम किसी गैरुल्लाह से मदद मांगें तो हमारा अकीदा ये हो कि हकीकी मददगार सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात है, और जिससे हम मदद मांग रहे हैं वो जो भी मदद कर रहा है वो अल्लाह की अता करदा क़ुव्वत से कर रहा है। हम डॉक्टर के पास जाते हैं तो शिफा देने वाली ज़ात तो अल्लाह की है, लेकिन हम डॉक्टर के पास ही जाते हैं। हम ये नहीं कहते कि या अल्लाह तू मेरा ऑपरेशन कर दे, या अल्लाह तू मुझे ये दवाई दे दे, क्योंकि अल्लाह का ये निज़ाम है कि अल्लाह ने कहा है कि जब तुम बीमार पड़ो तो तुम इस शख्स के पास जाओ जिसके हाथ में शफा मैंने ही दी है, उस दवाई को जो तुम खाते हो उसमें शफा मैंने ही दी है। लेकिन मेरा ये निज़ाम है, अल्लाह का ये निज़ाम है कि अल्लाह ने असबाब की दुनिया बनाई है। तो ये बहुत अहम नुक्ता है, क्योंकि आज के दौर में लोग बड़े नादान हैं, बहुत सारे सवालात करते हैं गैरुल्लाह से मदद मांगने के हवाले से, और लोगों को कन्फ्यूज़ करते हैं कि नौज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, ये शिर्क है और ये है वो है।
تو یہ سب فضول باتیں ہیں, یہ تمام باتیں صرف لا علمی کی بنیاد پر کی جاتی ہیں, ورنہ قرآن و حدیث کا جب مطالعہ کیا جاتا ہے تو بہت ہی واضح ہے یہ بات کہ غیر اللہ سے مدد مانگنا جائز ہے. اب اگلی آیت میں بہت ہی پیاری آیت جو فرمائی جا رہی ہے, یہ شہداء کے حوالے سے آیت ہے کہ جس میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ جو شہداء کرام ہیں کہ تم ان کو مردہ مت کہو, یہ جو شہداء کرام ہیں یہ حیات ہیں اور تم ان کو مردہ مت کہو. تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے, کیونکہ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے انسانیت کی ترتیب بتا دی ہے, نبیین و صدیقین و شہداء و صالحین. تو جو بھی قوت اللہ تعالیٰ نے کسی, جیسے کہ اس کو ہم چار گریڈ سمجھ سکتے ہیں, گریڈ ون, گریڈ ٹو, گریڈ تھری, گریڈ فور. تو جو گریڈ ون بینگ دا ہائیسٹ, یعنی کہ نمبر ون از نبیین, نمبر ٹو از صدیقین, نمبر تھری از شہداء, نمبر فور از صالحین. تو جو قوت اللہ تعالیٰ نے کسی نیچے کے گریڈ کے باشندوں کو دی ہے تو وہ بائی ڈیفالٹ اوپر کے گریڈ کے لوگوں میں شامل ہے. تو اگر اللہ تعالیٰ یہاں فرما رہا ہے کہ شہداء زندہ ہیں اور شہداء تو گریڈ نمبر تھری پر ہیں, تو اس کا مطلب کہ یقیناً صدیقین بھی زندہ ہیں اور بے شک انبیاء کرام بھی زندہ ہیں. تو یہ بہت اہم نقطہ ہے اس حوالے سے کہ تم ان کو مردہ مت کہو, جو اللہ کی راہ میں مارے گئے ہیں تم ان کو مردہ مت کہو, کیونکہ یہ اللہ کے حضور حیات ہیں اور اللہ تعالیٰ ان کو رزق دیتا ہے اور تم کو اس کا شعور بھی نہیں. اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ بے شک تمہیں آزمایا جائے گا, تمہیں بھوک سے آزمایا جائے گا, تمہیں خوف سے آزمایا جائے گا, تمہیں مال سے آزمایا جائے گا, تمہیں جان سے آزمایا جائے گا. تو ہم کو کئی چیزوں سے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ آزمایا جائے گا, جس میں اگر آپ دیکھیں قابل غور بات ہے کہ سب سے پہلا جو اللہ تعالیٰ نے جس چیز کے بارے میں فرمایا وہ کہا ہے کہ خوف, کہ اللہ ہمیں خوف سے آزمائے گا. دیکھیں ہم عام انسان ہیں, الحمدللہ اللہ نے ہمیں کھانے پینے کی بھی چیزیں دی ہوئی ہیں, الحمدللہ مال دولت بھی ہے, اللہ نے ہمیں حیات بھی دی ہے, تو ان چیزوں سے اللہ نے ہمیں بہت زیادہ نہیں آزمایا. لیکن خوف ایک ایسی چیز ہے جس سے اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو آزمایا ہے. اگر آپ ماشاءاللہ کھاتے پیتے بھی لوگ ہیں, مالدار بھی لوگ ہیں, لیکن خوف ایک ایسی چیز ہے. اب کوئی بچہ ہے اس کو ایگزام کا خوف ہے, کوئی عورت ہے اس کو خوف ہے پتہ نہیں میرے شوہر کو میرا کھانا پسند آئے گا کہ نہیں, کوئی شوہر ہے اس کو خوف ہے پتہ نہیں میری جاب رہے گی کہ نہیں. تو اس طرح کی جو روزمرہ کی چیزیں یہ بھی سب خوف ہی ہیں جس سے ہمیں روز آزمایا جاتا ہے. تو جتنا ہمارا توکل کا لیول ہائی ہوگا اتنا ان تمام خوف کے آزمائشوں میں ہم پورا اتریں گے. تو ہمیں چاہیے کہ ہم زندگی کے ہر لمحے میں اللہ پر اتنا توکل کریں کہ کسی بھی قسم کا ہمیں خوف نہیں ہو. ہمارا کام کیا ہے کہ ہم تمام احکامات کو, شریعت کے احکامات کو بجا لائیں. اگر شریعت کے تمام احکامات کو ہم بجا لا رہے ہیں پھر اس کے بعد جتنی بھی پریشانیاں زندگی کی ہیں تو سمجھیں کہ یہ وہ آزمائشیں ہیں جو ہمیں اللہ تعالیٰ کے قریب کرنے کا ایک پوٹینشیل رکھتی ہیں. ہاں اگر ہم شریعت سے دور ہیں, نعوذ باللہ من ذالک, کوئی نماز نہیں پڑھ رہا, کوئی حجاب نہیں کر رہا, کوئی سود میں مبتلا ہے, تو ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ اگر ہماری زندگی میں کوئی آزمائش آئی ہے چاہے وہ کسی بھی صورت میں ہو, بیماری کی صورت میں ہو اور بھی کوئی بھی صورت میں ہو, تو سب سے پہلے ہمیں اپنا محاسبہ کر کے یہ دیکھنا ہے کہ آیا کہ کیا ہم شریعت پر چل رہے ہیں کہ نہیں, کیا ہم نمازوں میں پابند ہیں, کیا ہم نے اپنی زکوٰۃ ادا کی ہے, کیا ہم نے اپنا حج پورا کیا ہے, کیا ہم نے اپنے رمضان کے تمام روزوں کو پورا کیا ہے. تو یہ تو بنیادی چیزیں ہو گئیں. اس کے بعد کیا ہم نے کسی حقوق العباد میں تو ہم نے کوئی کوتاہی نہیں کر دی, کیا ہم اپنے والدین کے نافرمان تو نہیں ہیں, کیا ہم اپنے بچوں کی سے پرورش تو نہیں کر رہے, کیا ہم اپنے دیگر جو رشتہ دار ہیں ان کا کوئی حق تو نہیں ہم نے مارا, کیا ہم نے ہمسایوں کا حق تو نہیں مارا. تو یہ ہمیں دیکھنا ہے اگر ہماری زندگی میں کوئی پریشانی ہے, سب سے پہلے دیکھنا ہے کہ بھائی ہم کہاں پر کون سا غلط کام کر رہے ہیں. اگر ظاہر ہے دیکھیں غلط کاموں کا جب محاسبہ ہم کر لیں گے, پھر بھی ہم انسان ہیں, ایک بار ہم نے محاسبہ کر لیا پھر ہمیں کیا کرنا ہے کہ ہمیں ایک عزم کرنا ہے کہ ہم جو بھی غلط کام کر رہے ہیں, اگر خدا نخواستہ کوئی گناہ کبیرہ کر رہے ہیں, سب سے پہلے توبہ کرنی ہے اور اللہ سے وعدہ کرنا ہے کہ اس کی طرف ہم نہیں جائیں گے. اس کے بعد بھی خدا نخواستہ ہم چلے جاتے ہیں تو ہم انسان ہیں, ہمیں دوبارہ توبہ کرنی ہے, لیکن دل میں ایک عزم ہونا چاہیے, دل میں ایک نیت ہونی چاہیے کہ ہم شریعت پر گامزن رہیں گے. شریعت ہی کے لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم, جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے وہ دعا فرمائی تھی کہ آپ انہیں علم سکھائیں گے, تو یہ کس چیز کا علم ہے؟ یہ شریعت کا علم ہے.
کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس قرآن کے ذریعے اپنے وہ احکامات ہم پر واضح کر دیے ہیں جن پر چلنا بحیثیت مسلمان ہم پر فرض ہے. ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہاں بھائی ہم نے بیعت کر لی, ہم تو نماز بڑے, ہم تو ہیں مسلمان, لیکن ہم کوئی شریعت کی بات ہی نہ مانیں, کہ بھائی وہی سلسلہ ہے, وہی ڈھیل ہے, کہیں پر کچھ غلطیاں کر رہے ہیں, کہیں پر کوئی شریعت کی نافرمانی ہو رہی. تو ہمیں بہت اپنے آپ کو کا محاسبہ کرنا ہے. وی ریئلی ہیو ٹو ٹیک دا شریعت ویری ویری سیریسلی, ایکسٹریملی سیریسلی. ایک بار شریعت کو ہم نے سیریسلی لے لیا اور ہم نے اسی کا نام تقویٰ ہے. تقویٰ پرہیزگاری کس چیز کا نام ہے کہ ہم ہر اس پوائنٹ کو دیکھیں جو شریعت سے باہر ہے, اس کو ہم بالکل حد درجہ کوشش کریں کہ ہم اس سے گریز کریں. تو ایک بار یہ بات قائم کر لیتے ہیں, اس کے بعد پھر جتنی بھی آزمائشیں آتی ہیں, پھر وہ, کیونکہ ظاہر آزمائشیں تو اولیاء کرام پر بھی آئیں اور آزمائشیں انبیاء کرام پر بھی آئیں, جو کہ ہمیشہ انہوں نے ہمیشہ شریعت کی پابندی کی, تو ایسے نیک لوگوں کے لیے پھر جتنی بھی آزمائشیں ہیں یہ اللہ تعالیٰ سے قربت کو بڑھانے والی آزمائشیں ہیں. تو اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ کیا فرما رہا ہے کہ جب بھی کوئی آزمائش آئے تو ہمیں کیا کہنا چاہیے کہ انا للہ و انا الیہ راجعون. اب دیکھیں ہم یہ بے ساختہ کہہ دیتے ہیں جب کسی کا انتقال ہوتا ہے, بغیر سوچے سمجھے کہ اس کا معنی بھی کیا ہے. اس کا معنی ہے کہ ہم اللہ کے ہیں اور ہم اللہ کی طرف رجوع کریں گے. تو اس کا کہنے کا مطلب کیا ہے کہ یہ صرف اس وقت نہیں کہا جاتا جس وقت کسی کا انتقال ہو جائے, یہ ہر اس مصیبت کے وقت میں کہا جاتا ہے تاکہ ہم اپنے آپ کو واضح طور پر یاد دلا دیں کہ جو بھی یہ آزمائش آئی ہے یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آئی ہے, ہم بھی اللہ کے ہیں اور ہمیں اللہ کی طرف رجوع کرنا ہے. لہٰذا اگر ہم کوئی غیر شرعی عمل کر رہے ہیں تو چلو اپنی اصلاح کر لیتے ہیں, اور اگر کوئی غیر شرعی عمل نہیں کر رہے ہیں تو ہمیں اس مقام پر صبر, ہم سے اللہ تعالیٰ چاہتا ہے تو ہمیں اس پر صبر کرنا بہت ضروری ہے. اگلی آیتوں میں اللہ تعالیٰ پھر اب ذکر فرما رہا ہے صفا اور مروہ کی. اب صفا اور مروہ کا ذکر کیوں اللہ فرما رہا ہے کہ یہ اللہ کے شعائر ہیں. شعائر کس کو کہتے ہیں؟ سمبلز. کیونکہ دیکھیں صفا اور مروہ بھی پہاڑ تھے, ہے نا, اور پہاڑوں کی بھی لوگ پوجا کرتے تھے. تو تاکہ یہ بات کسی کے ذہن میں نہ آئے کہ اچھا دیکھو یہ مسلمان ہیں, یہ بھی تو دو پہاڑوں کے بیچ میں صحیح کر رہے ہیں. قرآن میں لفظ آیا ہے یتوفا, یعنی کہ طواف کر رہے ہیں, صحیح کر رہے ہیں, یعنی کہ ایک پہاڑ سے دوسرے پہاڑ تک دوڑ رہے ہیں. تو یہ کیا بات ہو گئی؟ اگر یہ دین کہتا ہے کہ تم مخلوق سے ہٹ کر کے مخلوق کی خدا کی عبادت کرو تو یہ کون سا عمل ہے کہ آپ کو دو پہاڑوں کے بیچ میں چلنا ہے؟ تو یہاں پر اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ یہ وہ سمبلز ہیں, یہ اللہ کے سمبلز ہیں, اور ہم سب جانتے ہیں اس کا پس منظر کہ اللہ کے سمبلز یہ کیوں بنے. کیونکہ ہماری ماں حضرت بی بی ہاجر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب وہ اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کے لیے پانی کے لیے تڑپ رہی تھیں تو انہوں نے ان دو پہاڑوں کے بیچ میں دوڑ لگائی تھی, تو اللہ کو یہ ادا اتنی پسند آ گئی کہ اللہ نے اس کو حج کے اور عمرے کے ارکان میں شامل کر دیا. تو یہاں پر یہ بتانا مقصود ہے تاکہ اس وقت کے لوگوں کو, اور آج دیکھیں کیونکہ آج بھی نعوذ باللہ من ذالک جو غیر مسلمان ہیں بڑی تہمتیں لگاتے ہیں ہم پر, کہتے ہیں اچھا تم ہمیں دوش دیتے ہو کہ ہم مورتیوں کی پوجا کرتے ہیں, تو تمہارا کعبہ بھی تو ایک پتھر کا گھر ہے, تمہارا صفا مروہ بھی تو دو پتھر ہی ہیں, دو پہاڑی ہیں. تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ جب اس طرح کے سوالات غیر مسلمان ہم سے کریں, ایسی تنقید ہم پر اٹھائیں, تو ہمارے ذہنوں میں, ہمارے بچوں کے ذہنوں میں عقیدہ بہت ہی کلیئر ہونا چاہیے کہ ہاں کعبہ شریف بے شک ایک پتھر کا گھر ہے, لیکن یہ وہ پتھر کا گھر ہے جس کو انبیاء کرام نے مس کیا ہے, یہ وہ پتھر کا گھر ہے جس کو انبیاء کرام نے بنایا ہے. تو لہٰذا ہر وہ مخلوق جس کو کسی اللہ کے نبی نے چھو لیا تو وہ تبرک بن جاتا ہے. اور ہم بیت اللہ کی پوجا نہیں کرتے, ہم بیت اللہ کی طرف اپنے رخ کو کرتے ہیں. بیت اللہ ہمارا ایک ڈائریکشن ہے. We don't pray to the Kaaba, we pray towards the Kaaba. That's a very, very important distinction, especially for those people who equate us with Hindus or the Hindus. They actually criticize us and they say, what is the difference? We go to the temple and we pray in front of a stone and you pray in front of a stone that's called the Kaaba. Nauz billah min zalik. So in order to differentiate the two, very important to understand that we do not pray to the Kaaba, we pray towards the Kaaba. It is a direction, ye ek qibla hai, ye ek
ایک سمت ہے اور اس کو قائم اس لیے کیا گیا تاکہ تمام امت کہیں پر بھی ہو، دنیا کے کسی حصے میں بھی ہو، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو ایک سمت دیا گیا تاکہ ہم ایک امت بن جائیں، ہم ایک بن جائیں. اس لیے ہمیں ایک ڈائریکشن دیا گیا ہے کہ ہم بیت اللہ کی طرف، کعبہ شریف کی طرف رخ کریں. تو اسی طرح سے اسی لیے یہاں پر بتایا گیا ہے کہ صفا اور مروہ کی جو حرمت ہے، اس کی جو پاکیزگی ہے، اس کا جو تبرک، یہ تبرک اس لیے بنا کیونکہ ایک نبی کی بیوی نے ان دو پہاڑوں کے بیچ میں سعی کی تھی. اور کس لیے کی تھی؟ کہ اپنے بیٹے کے پیاس کو بجھانے کے لیے کی تھی. تو اللہ تعالیٰ نے اس کو یہ مقام دے دیا. اور اس سے ایک بہت دو اور بہت بڑے نکات نکلتے ہیں، وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ نے عورتوں کو کتنا بڑا مقام دیا ہے. نعوذ باللہ من ذالک. لوگ جو کہتے ہیں کہ بھائی اسلام میں عورتوں کا کوئی مقام نہیں اور عورتیں اپریسڈ ہیں اور یہ ہیں وہ ہیں، تو آپ دیکھ لیں کہ ایک عورت، یعنی کہ نبی پاک، ایک نبی کی بیوی جو ایک صحابیہ ہوئی، تو ایک صحابیہ کے عمل کو اللہ نے اتنا پسند فرما لیا کہ تا قیامت ان کے عمل کو عمرے اور حج کے لیے شامل کر لیا گیا. اور دوسرا کیا حکم اس سے بہت واضح نکلتا ہے اہل سنت والجماعت کے لیے، بہت بڑی دلیل نکلتی ہے، وہ یہ ہے کہ جس طرح سے اللہ تعالیٰ نے یہاں پر صفا اور مروہ کو اللہ کے شاعر بتا کر کے یہ کہہ دیا کہ ان دونوں کے بیچ دوڑنا یا ان دونوں کے بیچ سعی کرنا ایک عبادت ہے، تو اسی طرح سے جو اللہ کے اولیاء کرام ہیں جن کی دنیا میں اللہ تعالیٰ نے جگہ جگہ پر مزار شریف جو موجود ہیں، یہ بھی اللہ کے شاعر ہیں، یہ بھی اللہ کے شاعر ہیں، یہ بھی اللہ کے سمبلز ہیں. تو لہٰذا وہاں جا کر کے بھی برکتوں کو لوٹنا، یہ بھی ہمارے دین میں عبادت میں شامل ہے. جو لوگ تنقید کرتے ہیں کہ نہیں، صرف تین ایسے مساجد ہیں جہاں آپ جا سکتے ہیں اور باقی مساجد پر آپ نہیں جا سکتے، اگرچہ وہ اولیاء کرام کے مزارات سے بھی جڑے ہوئے ہوں، تو یہ سوچ غلط ہے. کیونکہ مزارات پر جانا اس آیت سے بھی ثابت ہوتا ہے کہ جائز ہے. اور ابھی جو گزشتہ ہم نے آیت پڑھی کہ جو اولیاء کرام ہیں، یہ صالحین، یہ زندہ ہیں، یہ شہداء ہیں، کیونکہ یہ اپنے نفس کے شہید ہیں. کیونکہ ایک تو ہوتا ہے جو میدان جنگ کا شہید ہوتا ہے، اور ایک ہوتا ہے نفس کا شہید. تو اگر میدان جنگ کے شہید کو یہ مقام عطا ہو گیا کہ یہ حیات ہیں، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا فرمایا تھا کہ جب وہ غزوہ سے لوٹے تھے تو آپ نے فرمایا تھا کہ ہم جہاد اصغر سے جہاد اکبر کی طرف آ رہے ہیں. یعنی کہ جو میدان جنگ ہے اس کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جہاد اصغر سے تشبیہ فرمائی، اور جو جہاد نفس کے خلاف ہے اس کو آپ نے جہاد اکبر سے تشبیہ فرمائی. تو اگر جہاد اصغر میں شہید ہونے والے غازی یہ شہید ہیں اور یہ حیات ہیں، تو بے شک جنہوں نے اپنے نفوس کے سر کو قلم کر دیا اور موتو قبل تموتو والی حدیث کو آپ نے اپنی زندگی میں شامل کر کے زندہ کر دیا، تو بے شک وہ اپنے قبروں میں حیات ہیں. تو لہٰذا ان کو جا کر کے ان کو سلام پیش کرنا، ان کی بارگاہ میں دعائیں پیش کرنا، یہ تمام چیزیں بالکل جائز ہیں. اب ہم اگلے رکوع کی طرف چلتے ہیں. اگلے رکوع میں اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے کہ جب یہ حج کرتے تھے، اب دیکھیں ابھی حج کا ذکر آیا نا، صفا مروہ حج کا ذکر، عمرے کا ذکر. تو حج تو آپ سب جانتے ہیں کہ یہ زمان قدیم سے، جب سے کعبۃ اللہ شریف کی تخلیق ہوئی تب سے کعبۃ اللہ شریف مکہ المکرمہ ایک سینٹر رہا ہے، ایک محور رہا ہے، تجارت کے لیے بھی، اور مختلف قوموں نے یہاں پر آ کر کے تجارت بھی کی. اور اس وقت کے بھی جو کفار تھے وہ بھی آتے تھے، کعبۃ اللہ آتے تھے، لیکن اس وقت انہوں نے کعبۃ اللہ کو شرک کا اڈا بنایا ہوا تھا. آپ سب جانتے ہیں کہ اس کے اندر انہوں نے 360 بت کو رکھے ہوئے تھے. تو ان کا اپنا طریقہ تھا، جو کفار تھے کعبۃ اللہ کے گرد وہ لوگ ننگے طواف کرتے تھے، تالیاں بجاتے تھے، سیٹیاں بجاتے تھے، ان کے عجیب و غریب ان کے طرز و عمل تھے. تو ان کے جو یہ ہاتھ کے تراشے ہوئے جو خدا تھے، لات، منات، حبل، یہ ان کی پوجا کرتے تھے. لیکن یہ سب کعبہ شریف کے ارد گرد ہی ہوتا تھا. تو اسی لیے کعبہ شریف نے کیوں، جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کعبہ شریف کو قبلہ بنا لیا مسلمانوں کے لیے، تو کیوں کعبہ کیوں کہتا ہے، کعبہ کیوں کہتا ہے کہ غور سے سن تو رضا، کعبے سے آتی ہے صدا،
میری آنکھوں سے میرے محبوب کا روزہ دیکھو. تو کیوں کعبہ اتنا خوش ہے؟ کیوں کعبہ کہتا ہے کہ کعبے کے کعبہ کو دیکھو؟ کیوں کعبہ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے کو اپنا کعبہ مانا؟ کیونکہ کعبہ تو خود شرک کا ایک اڈا تھا. وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب وہ آئے تو آپ نے اس شرک کے اڈے کو پاکیزہ کر کے توحید کا شاعر بنا دیا. آپ نے کعبۃ اللہ کو اللہ کا گھر بنا دیا تمام شرک کے چیزوں کو ہٹا کر کے. تو اس لیے کعبہ شریف اتنا خوش ہے. اور پھر دوسرا ریزن کہ کعبہ کو قبلہ بنایا. تو ان دو وجوہات کی وجہ سے کعبۃ اللہ کہتا ہے کہ میرا کعبہ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا روزہ ہے. تو جب یہ کفار اس کعبہ شریف کے پاکیزگی کے پہلے جب انہوں نے وہاں پہ شرک کا اڈا بنایا ہوا تھا, اس وقت جو اپنے طرز و عمل سے وہ حج کیا کرتے تھے یا ان کا جو بھی ان کے جو طرز و عمل تھے, تو جب وہ مکمل کرتے تھے اپنے حج تو وہ جا کر کے اپنے وہ جو لات تھا منات تھا حبل ان کو وہ انہوں نے اپنے یعنی کہ فالس گاڈز بنائے ہوئے تھے. تو اس آیت سے بات مقصود ہے کہ یہ جو آیت ہے یہ ان کے جو خدا ہیں ان کے حوالے سے ہے, نہ کہ نعوذ باللہ من ذالک کسی بھی آیت کو جو مومنین کے لیے جو کفار اور منافقین کے لیے ہوتی ہے اس آیت کو مسلمانوں پر مومنین پر مسلط نہیں کرنا چاہیے. تو یہ جو تھے کفار یہ اپنے لات منات اور حبل کو اس طرح سے محبت کرتے تھے جیسے کہ ہمیں کہا گیا ہے کہ ہمیں اللہ سے محبت کرنی چاہیے. تو نعوذ باللہ من ذالک کے جو کفار اور منافقین تھے یہ لات منات اور حبل سے محبت کرتے تھے. تو اللہ تعالیٰ یہاں پر فرما رہا ہے کہ یہ ظاہر غلط طرز عمل ہے اور ہمیں اللہ تعالیٰ سے محبت اس طرح سے کرنی چاہیے اور ہمیں اس آیت کو مسلمانوں پر مسلط نہیں کرنی چاہیے. اب آگے ہم چلتے ہیں اگلے رکوع پر. تو یہاں پر اب اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے جیسے کہ ابھی ہم نے بتایا کہ مدینہ شریف جب تشریف لائے تھے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو ایک معاشرتی نظام مسلمانوں کے لیے بنانا مقصود تھا. تو یہاں پر کھانے پینے کے احکامات, تو یہاں پر اللہ تعالیٰ اس رکوع میں آیت نمبر 168 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہمیں حلال اور طیب چیزیں کھانی چاہیے, کہ ہمیں حلال چیزیں بھی کھانی چاہیے اور طیب چیزیں بھی کھانی چاہیے. تو حلال تو ہم سب جانتے ہیں لیکن طیب کو اکثر ہم بھول جاتے ہیں. تو حلال وہ اس چیز کو کہتے ہیں جو اللہ کی راہ میں جس کو ذبیحہ کیا گیا, بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر کے ذبیحہ کیا گیا. اور طیب کے مثال کے طور پہ کسی گائے کو ہم ذبح کرتے ہیں, کسی بکرے کو ہم ذبح کرتے ہیں. تو حلال اس کو تو کیا جب اس کے شہرگ کو ہم نے بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کے اس کو ہم نے ذبح کیا, لیکن طیب کا مطلب ہے کہ اس گائے کو اچھے غذا سے اس کو پالا گیا ہو, اس کو اچھے انوائرمنٹ میں رکھا گیا ہو, اور یعنی کہ وہ نیوٹریشس گائے ہو. یعنی کہ آپ نے حلال تو اس کو کر لیا لیکن اس کے تمام وہ بیچاری پتہ نہیں اس نے کیا کھایا تھا, اس کو کتنے برے انوائرمنٹ میں رکھا گیا تھا. اور یہ ساری چیزیں آج کے دور میں بہت لاگو ہوتی ہیں بیکاز انفارچونیٹلی اینیملس کو بہت بری طرح سے پالا جاتا ہے, بالخصوص جو بڑی بڑی انڈسٹریز ہوتی ہیں مرغیوں کی اور گائے کی, جس چیز کو ماس اسکیل پر پروڈیوس کیا جاتا ہے. اگر ان کو آپ جا کر کے دیکھیں گی تو آپ بہت حیران ہوں گی اور بہت پریشان بھی ہوں گی کہ کتنے برے یعنی کہ کنڈیشنز میں ان کو رکھا جاتا ہے. تو ہمیں یہ بتایا گیا ہے کہ بحیثیت مسلمان ہمیں صرف یہ نہیں دیکھنا کہ ہاں بھائی چکن پر لکھا ہوا ہے حلال تو بس اس کو ہم نے کھا لیا. نہیں, ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ آیا کہ یہ چکن جہاں سے بھی ہم لے رہے ہیں, یہ جو کمپنی ہے اس کے کیا کس کنڈیشن میں یہ چکن تھی, کیا یہ صحیح طرح سے اس کی پرورش کی گئی تھی, یا کس کنڈیشن میں یہ بکرا تھا, کس کنڈیشن میں یہ گائے تھی. تو یہ بھی ہم پر فرض ہے کہ ہم ان چیزوں کو بھی انویسٹیگیٹ کریں, نہ کہ بس دیکھیں کہ بھائی حلال لکھا ہوا ہے تو بس اٹھا کے کھا لیا. آج کل تو ایسا بھی ہے کہ فش کے اوپر بھی حلال لکھ کر کے پیش کر دیتے ہیں, جبکہ فش جو بحر کے جو سمندر کے اشیاء ہوتے ہیں ان کو تو حلال کرنے کی ضرورت بھی نہیں ہوتی. جسے پتہ یہ چلتا ہے کہ حلال انڈسٹری کی انویسٹیگیشن بہت ضروری ہے کہ ہم کہاں سے کھانا کھا رہے ہیں, کیونکہ صحابہ کرام اس بات پر بہت توجہ دیتے تھے کہ وہ اپنے پیٹ میں اپنے شکم میں کیا ڈال رہے ہیں, اس پر وہ بہت توجہ دیتے تھے. تو اس ایک مختصر سی آیت سے اللہ تعالیٰ نے ایک بہت بڑا درس پیش کر دیا کہ ہم جو بھی کھائیں میک شیور وی نو وٹ دی انگریڈینٹس آر, اینڈ دی انگریڈینٹس دے شوڈ بی حلال, اینڈ دے شوڈ بی وی شوڈ میک شیور دیٹ دوز دا سورسز آف دوز حلال تھنگس آر آلسو پیور
and nutritious. تو ہم بات آگے بڑھاتے ہیں. تو اب جو آیت نمبر 170 ہے, اب یہ بھی یہ آیت ہے جو بدقسمتی سے آج کے جو تنقید کرنے والے آج کے جو منافقین ہیں وہ اس آیت کو بھی جو کہ منافقین اور کفار کے لیے ہے اس کو بھی مسلمانوں پر مسلط کر دیتے ہیں. اب یہ آیت کیا کہتی ہے کہ جب ان کو کہا جاتا تھا کہ تم نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ارشادات اور ابھی جو قرآن پاک نازل بھی اس کو فالو کرو, تو وہ کہتے تھے کہ نہیں نہیں ہم تو اسی کو فالو کریں گے جو ہمارے آبا و اجداد کیا کرتے تھے, تو ہم اپنے آبا و اجداد کے دین کو کیسے چھوڑ دیں, ہمارے آبا و اجداد تو لات منات و بل کی پوجا کرتے تھے, تو لہٰذا ان کے دین کو ہم کیسے چھوڑ دیں, ہم آپ کے نئے دین کو ہم کیسے اختیار کر لیں. تو یہ آیت ان کے لیے ہے, ہمارے لیے نہیں ہے. نعوذ باللہ من ذالک. آپ کو پتہ ہے کہ جب ہم میلاد کی بات کرتے ہیں اور دیگر چیزوں کی باتیں کرتے ہیں اور ہم یہ کہتے ہیں کہ بھائی ہمارے جو نیک آبا و اجداد تھے انہوں نے بھی تو اس عمل کو کیا تھا, گیارہویں شریف منائی تھی اور میلاد شریف منائی تھی, تو پھر آگے سے یہ لوگ یہی کہتے ہیں اچھا تمہارے تو آبا و اجداد غلط کام کرتے تھے تو کیا تم بھی غلط کام کرو گے. انفارچونیٹلی ہم نے یہ اس طرح کے دلائل بہت سنے ہیں. تو یہ اسی آیت کو لے کر کے پیش کرتے ہیں. تو یہ جب بھی اگر کوئی پیش کرے تو اس کو ضرور بتا دیں کہ یہ آیت مسلمانوں کے لیے نہیں ہے, یہ آیت اس وقت کے کفار اور منافقین کے لیے تھی, جو بالخصوص کفار کے لیے تھی جو یہ کہتے تھے کہ ہم اپنے آبا اجداد کو کیسے چھوڑ دیں, وہ تو بتوں کی پوجا کرتے تھے اور ہم اپنے بتوں کی پوجا کو کیسے چھوڑ دیں. تو یہ آپ کو یاد ہوگا کہ حضرت نے فرمایا تھا کہ تقریباً 50 ایسی آیتیں ہیں قرآن شریف میں جو ہیں منافقین اور بالخصوص کفار کے لیے, لیکن آج کے لوگ جو یہ ماڈرن اپروچ ہے جو ڈائریکٹلی قرآن کو اپروچ کر لیتے ہیں تو وہ ان آیتوں کو مومنین اور مسلمانوں پر مسلط کر دیتے ہیں, جس سے وہ خود بھی گمراہ ہو جاتے ہیں اور پھر عوام میں کنفیوژن بھی ڈال دیتے ہیں. تو اسی لیے بہت ضروری ہے کہ ہم کسی بھی آیت کو پڑھیں تو اس کی تفسیر ایسے شیوخ کے ذریعے پڑھیں جو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کنیکٹڈ ہیں سلسلے کے ذریعے, تو پھر انسان گمراہ نہیں ہوتا. اب آگے آیت نمبر 173 میں ایک اور آیت آ رہی ہے جس کو آج کے دور کے لوگ بھی بہت زیادہ مس انڈرسٹینڈ کرتے ہیں, جو ہے کہ وما احل بہ لغیر اللہ, کہ کوئی بھی چیز حلال جو حلال کرتے ہیں یہ غیر اللہ کے لیے حلال نہیں کیا جا سکتا. اب دیکھیں یہ جو لفظ احل آیا ہے, اگین بہت بڑی دلیل ہے یہ کہ اگر آپ ڈائریکٹ کسی ٹرانسلیشن کو پڑھ لیں گے, بالخصوص کسی انگلش ٹرانسلیشن کو پڑھ لیں گے, تو آپ ڈیفینیٹلی اس آیت میں گمراہ ہو جائیں گے ڈیفینیٹلی, کیونکہ اوہلا کا ٹرانسلیشن اگر آپ ان کے تفاسیر میں ان کے ترجموں میں پڑھیں جو یعنی کہ جو ہمارے نظریے میں گمراہ لوگ ہیں, تو دے سے اوہلا مینس ٹو ڈیڈیکیٹ, تو اس آیت کی وہ ٹرانسلیشن اس طرح سے کرتے ہیں کہ یو کین ناٹ ایٹ the meat of those animals which have been dedicated to other than Allah. اب اہلا کا مطلب ڈیڈیکیٹ تو نہیں ہوتا, اہلا کا مطلب ہوتا ہے حلال کرنا, حلال کرنا یعنی کہ ذبح کرنا. تو اس آیت کا مقصد کیا ہے کہ آپ جب حلال کرتے ہیں, اور حلال کا بہت ہی اسپیسیفک ٹرانسلیشن ہے, حلال کا مطلب ہوتا ہے کہ جس وقت چھری چلائی جاتی ہے حلال کرنے کے لیے کسی جانور کے گردن پر, اس وقت بسم اللہ اللہ اکبر کہنا فرض ہے. جس شخص نے اس وقت بسم اللہ اللہ اکبر نہیں کہا تو وہ جانور حرام ہو جاتا ہے. تو آج کے دور میں کیا مسائل ہیں ہمارے لوگوں کے کہ ہاں بھائی وہ خاص کے جو بڑی بڑی انڈسٹریز ہیں, اگر آپ نے وہ مشین چل رہی ہے, مشین پر چکن ذبح ہو رہی ہے, ایک بار بسم اللہ اللہ اکبر کہہ دیا اور وہ لاکھوں کی تعداد پر ایسے ہی وہ ذبح ہو رہی, تو وہ چیزیں غلط ہیں. لیکن اگر کوئی بندہ اپنے ہاتھ سے ذبح کر رہا ہے کسی مرغی کو, کسی اونٹ کو, کسی گائے کو, کسی بکرے کو, اور جس وقت اس نے ذبح کرتے وقت پڑھ لیا بسم اللہ اللہ اکبر, تو وہ جانور حلال ہو گیا, دیٹس اٹ. اب حلال ہونے کے بعد اس کو ہم ڈیڈیکیٹ کر سکتے, ڈیڈیکیشن کا مطلب اصال ثواب, ہم نے ڈیڈیکیٹ کر دیا کہ آیا کہ یہ میری نانا جان کے لیے ہے, یہ میرے ابھی جو بیٹا پیدا ہوا ہے اس کے عقیقے کے لیے ہے, یہ غوث اعظم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے لیے, اس بکرے کو میں نے, اس گائے کو میں نے ذبح کیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے. تو یہ ہوتا ہے ڈیڈیکیشن ٹو غیر اللہ, اینڈ دس از ڈیفینیٹلی حلال. تو اس لیے اس آیت کو سمجھنا بہت ضروری ہے تفسیر کے ذریعے, کہ جو بات بتائی گئی ہے کہ اوہلا
لغیر اللہ، یعنی کہ وما اہل بہ لغیر اللہ، یعنی کہ آپ حلال نہیں کر سکتے کسی غیر اللہ کا نام لے کر. تو اگر کسی نے یہ کہہ دیا حلال کرتے وقت، یعنی کہ ذبح جس وقت چھری پھیر رہے ہیں، چھری پھیرنے کے وقت کوئی اگر یہ کہے کہ ہاں میں غوث اعظم کے نام پر چھری پھیرا، تو آف کورس یہ شرک ہے اور یہ حرام ہو جائے گا. لیکن ایسا کوئی بھی نہیں کرتا، دنیا کا کوئی بھی قصاب حلال کرتے وقت نہیں کہتا کہ میں غوث اعظم کے نام پر حلال کر رہا ہوں یا میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام پر حلال کر رہا ہوں. سب کہتے ہیں بسم اللہ اللہ اکبر، اور جس وقت آپ نے بسم اللہ اللہ اکبر پڑھ دیا وہ جانور حلال ہو گیا. اس کے بعد آپ کسی کے نام پر آپ اس کا اصال ثواب کر دیں، اس کو ڈیڈیکیٹ کر دیں، تو وہ جانور پھر بھی حلال رہے گا. تو بہت ضروری ہے کہ یہ اس آیت کو ہم جان لیں اور اس آیت کی تفسیر کو اچھی طرح سمجھ لیں، تاکہ کوئی بھی آ کر کے ہمیں کہے کہ ہاں غیر اللہ پر حلال کرنا حرام ہے، ذبح کرنا حرام ہے وغیرہ وغیرہ، تو جس طرح کی تنقید لوگ کرتے ہیں تو پھر ہمیں اس کا جواب آنا چاہیے. اور اس آیت سے آگے آنے والی آیتوں سے ایک بات یہ بھی بہت واضح ہو جاتی ہے کہ یعنی کہ اس رکوع میں جو آیتیں آئی ہیں حلال کرنے کے اعتبار سے بہت واضح ہو جاتی ہے، ایک بہت ہی بڑا یعنی کہ گہرا اصول کہ ایوری تھنگ از حلال انٹل پروون حرام. ٹھیک ہے، کیونکہ قرآن میں یہ نہیں کہا گیا کہ یہ حلال ہے یہ حلال ہے یہ حلال ہے یہ حلال ہے یہ حلال ہے. قرآن کیا کہتا ہے؟ یہ حرام ہے، خون حرام ہے، سور کا گوشت حرام ہے، مردہ حرام ہے، بس قرآن نے بتا دیا کیا حرام ہے اور اس کے بعد باقی ساری چیزیں حلال ہیں. تو یہ اصول ہر چیز پر لاگو ہوتی ہے کہ کوئی بھی ہم عمل کر لیں، کیونکہ آج کے دور میں کیا مسئلہ ہے، لوگ کیا کہتے ہیں، اچھا آپ یہ عمل کر رہے ہیں اس کی دلیل ہمیں پیش کریں. تو ہم کہتے ہیں کہ بھائی ہمیں کسی عمل کو حلال پروف کرنے کے لیے دلیل نہیں چاہیے، ہمیں کسی عمل کو حرام پروف کرنے کے لیے دلیل چاہیے. تو اگر جو عمل ہم کر رہے ہیں اس کے خلاف اگر کوئی قرآن کی آیت یا حدیث نہیں آئی ہے تو ہم آرام سے اس عمل کو کر سکتے ہیں. تو یہ بہت اہم قاعدہ ہے جو ہمیں پتہ ہونا چاہیے، خاص کہ آج کے دور میں جو ہر چیز کو لوگ بدعت بدعت کہنے لگتے ہیں. تو ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ آیا کہ یہ جو نیا عمل ہم کر رہے ہیں کیا یہ قرآن کے خلاف ہے، کیا یہ حدیث کے خلاف ہے، کیا یہ شریعت کے اصولوں کے خلاف ہے. اگر اس عمل سے امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کوئی نقصان نہیں پہنچ رہا تو یہ عمل میں کوئی حرج نہیں ہے. ہاں اس عمل کا درجہ کیا ہے، ہم کسی بھی نئے عمل کو فرض قرار نہیں دے سکتے. اگر یہ نفل ہے، ہم اسی کسی اچھی نیت سے اس کو کر رہے ہیں، انما الاعمال بالنیات، تو اگر میری نیت اچھی ہے اور وہ عمل اچھا ہے اور اسے امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فائدہ پہنچ رہا ہے تو وہ عمل ان شاء اللہ تعالیٰ اللہ کی بارگاہ میں قابل قبول ہے. تو اب ہم اگلے رکوع کی طرف چلتے ہیں، جو اگلا رکوع ہے جو رکوع نمبر 6 ہے. اس میں ایک آیت بیان کی گئی ہے جس میں اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ بر اور تقوی کیا چیز ہیں، کہ اور یہ تصوف کے اعتبار سے بہت ہی پیاری آیت ہے کہ لوگ کہتے ہیں نماز بے شک پڑھنا بہت ضروری ہے، فرض ہے، نماز کے بغیر ایک مسلمان رہ نہیں سکتا اور آخرت میں سب سے پہلے پوچھ نماز کی ہی ہوگی. لیکن یہاں پر کیا فرمایا جا رہا ہے کہ مغرب کی طرف ہو یا مشرق کی طرف ہو، اس طرف اپنے چہروں کو کر لینا، یہی بر اور تقوی نہیں ہے. بر اور تقوی کیا ہے؟ کہ آپ نے اللہ پر ایمان لایا، آپ نے آخرت پر ایمان لایا، آپ نے اللہ کی کتاب پر ایمان لایا، آپ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لایا، یعنی کہ وہ تمام چیزیں جس پر اس وقت وہ بلیو نہیں کرنا چاہتے تھے. ہم سب جانتے ہیں نا کہ اس وقت کے کفار کا کیا مسئلہ تھا، نہ وہ توحید پر ماننا چاہتے تھے، نہ وہ آخرت کو ماننا چاہتے تھے، نہ وہ اس قرآن کو ماننا چاہتے تھے، اور نہ ہی وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قبول کرنا چاہتے تھے. تو ان چاروں چیزوں کو اللہ نے بیان کر کے فرما دیا کہ اصل بر اور تقوی یہی چیز ہے، کہ اللہ، اس کے رسول، اس کی کتاب اور آخرت کو ماننا، یہی اصل بر اور تقوی ہے. یہ ایمانیات کے حوالے سے، اور اعمال کے حوالے سے کیا فرمایا کہ اپنے جو آپ کے عزیز و قارب ہیں، آپ کے جو رشتہ دار ہیں، جو یتیم ہیں، جو مسکین ہیں، جو سفر کرنے والے لوگ ہیں، جو آپ سے کسی چیز کی طلب کرتے ہیں، جو غلاموں کو آزاد کرنا، نماز پڑھنا، زکوٰۃ دینا، اپنے وعدوں کو پورا کرنا، صبر کرنا، یہ تمام چیزیں اعمال میں یہ بر اور تقوی کی تعریف ہیں. تو یہاں پر ایک بہت بڑا درس آ جاتا ہے ہمارے لیے،
ہم نے پہلے جز میں تو پڑھا تھا کہ تقویٰ کیا ہے، جس میں بات ہوئی تھی وہ پانچ نقاط ہم نے جو پڑھے تھے تقوی کے حوالے سے، تو یہ تھوڑا سا اور ڈیٹیل میں ہے کہ تقویٰ کیا ہے، ہمیں کیا چیز کرنا چاہیے جس سے یہ پتہ چلے گا کہ ہم متقی پرہیزگار لوگوں میں ہیں. تو آپ دیکھ لیں کہ اس میں نماز اور زکوٰۃ تو سر فہرست ہے، اس سے کوئی چھوٹ نہیں ہے. اور وعدوں کو نبھانا، یہ بات کل بھی ہوئی تھی کہ وعدوں کو نبھانا کتنا ضروری ہے، اور کسی وقت کی پابندی وعدوں کو نبھانے میں شامل ہے. آج کے دور میں بہت بڑا مسئلہ ہے ہمارے معاشرے میں، یہ کل بھی اس کا ذکر ہوا تھا کہ لوگ وقت کی پابندی نہیں کرتے، اپنے وعدوں کو نہیں نبھاتے. ٹائم ہے 4 بجے کا تو 6 بجے آتے ہیں یا نہیں آتے ہیں، کسی کو اپنی زبان دے دی لیکن اس کی کوئی اہمیت نہیں رکھتے. تو یہ تمام چیزیں منافقت میں شامل ہیں. تو اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم منافقین میں ہماری شمولیت نہیں ہو، تو ہمیں اپنے وعدوں کی پابندی بہت کرنی. کسی کو اگر ہم نے اپنی زبان دے دی، کچھ بھی اگر ہم نے اس کو کہہ دیا، تو اس کو سمجھیں کہ آپ نے بس آپ کو یہ کرنا ہے، چاہے وہ اپنے طرف سے وعدے کی پابندی نہ کرے لیکن آپ ضرور کریں، کیونکہ ایوری چینج ٹورڈ دا گڈ ہیپنز ود ون پرسن. تو یہ ہمارے معاشرے میں بہت بڑا مسئلہ ہے. تو ریئلی وی مسٹ ٹیک کیئر آف اٹ، دین وی مسٹ فلفل آر پرومسز اینڈ وی مسٹ کیپ دا امپورٹنس آف ٹائم. ٹائم بہت اہم چیز ہے. اب اگلے آیات میں ذکر آتا ہے قصاص کا. قصاص کس چیز کا نام ہے؟ جیسے میں نے بتایا تھا، کیونکہ یہ مدنی آیات ہیں، قصاص کا مطلب ہوتا ہے اگر کسی کا قتل ہو جائے تو آپ جس نے قتل کیا اس کا قتل شریعت میں جائز ہے. اب اس وقت کیا ہوتا تھا، مثال کے طور پہ کسی نے کسی کا قتل کر دیا، مثال کے طور پہ قبیلہ اے کے کسی بندے نے قبیلہ بی کے کسی بندے کو قتل کر دیا. اب یہ کیا کرتے تھے کہ جس نے قتل کیا اس کو تو رہنے دیں، وہ تو اس کو تو قتل کر ہی دیں گے، اس کے بھائیوں کو، اس کے قبیل کے نہ جانے کتنے لوگوں کو قتل کر دیتے تھے اور دشمنی رکھتے تھے نسلوں نسلوں تک. تو اس آیت سے اس کو محدود کر دیا گیا کہ نہیں، اگر جس بندے نے آپ کے کسی بندے کو قتل کیا تو صرف اس کو قتل کرنے کا آپ کو حق ہے، اس کے بھائیوں کو، رشتہ داروں کو اور نسلوں کو قتل کرنے کا آپ کو کوئی حق نہیں. یعنی کہ ایک بندے نے قتل کیا تو آپ نے پورے قبیلے کو اٹیک کر کے قبیلے کو آپ نے تہش نہس کر دیا. یہ اس وقت کا طرز عمل تھا، اور اس آیت سے اس غلط عمل کو روک دیا گیا کہ نہیں، جس نے قتل کیا ہے بس اس کو آپ قتل کر سکتے ہیں. دیٹ از کالڈ قصاص. لیکن آگے یہ بھی بتایا گیا کہ آپ کے لیے بہتر کیا ہے، کہ بہتر تھا تو میں نہیں کہوں گی، کیونکہ قصاص بہت اہم چیز ہے کسی معاشرے کو کہ یعنی کہ پاک رہنے کے لیے. کیونکہ اگر آپ مثال کے طور پہ مرڈر کرتا ہے کوئی کسی کا، تو اگر آپ نے ہمارے دین میں کیا ہے کہ آپ اس کو پبلک میں اس مرڈرر کو قتل کرنا چاہیے تاکہ ایک عبرت بن جائے باقی لوگوں کے لیے، کہ لوگ دیکھیں کہ ہاں بھائی، یو کین ناٹ جسٹ کمٹ مرڈر اینڈ گیٹ اوے وتھ اٹ. اگر آپ کسی کا مرڈر کریں گے، یو ول بی آپ کو پھانسی دے دی جائے گی یا جو بھی طریقہ کار ہو، تاکہ ایک اٹ بیکمز اے ڈیٹرنٹ فار دا ریسٹ آف دا کمیونٹی، تاکہ مرڈر ایز اے کرائم از اسٹاپڈ. اگر آپ کی ہر مرڈر کو چھوڑ دیں گے تو لوگ کہیں گے ہاں بھائی کیا مسئلہ ہے، کوئی مسئلہ نہیں، چلو ہم بھی مرڈر کر دیتے ہیں، ہمیں کوئی پکڑے گا تھوڑی، ہمیں کچھ ہوگا تھوڑی. تو اس سے کیا ہوگا کہ مرڈر ایز اے کرائم ول کنٹینیو ٹو اسپریڈ ان دا کمیونٹی. تو قصاص ایک اچھا اٹس اے گڈ سولوشن، لیکن اس میں اور بھی آپشنز دیے گئے ہیں. اور دو اور آپشنز دیے گئے ہیں، وہ کیا ہے کہ جو ورثا ہیں مقتول کے، جو ورثا ہیں کو یہ حق دیا گیا ہے کہ دے کین آلسو ڈیمانڈ واٹ از کالڈ بلڈ منی. بلڈ منی مینس دے کین سے اوکے وی وونٹ کل دا مرڈرر بٹ یو ہیو ٹو پے اس سو مچ منی. اٹس کالڈ دیا ان عربک، اٹس کالڈ دیا ان انگلش، اٹس کالڈ بلڈ منی. دس از آلسو ایکسیپٹیبل ان دا شریعت. لیکن یہ بھی ہے، اس کے بھی بہت اسٹرکٹ رولز ہیں کہ دیا کتنی ہونی چاہیے. آج بدنصیبی سے ہمارے معاشروں میں کئی ایسے قبیلے ہیں جو بہت زیادہ جاہل ہیں اور بہت زیادہ ظلم کرتے ہیں مسلمانوں میں ہی، اور وہ کیا کرتے ہیں کہ دیا کو بلڈ منی سے ایکسٹینڈ کر دیتے ہیں. کہتے ہیں کہ نہیں، اچھا تم نے ہمارے قبیلے کے کسی بندے کو قتل کیا ہے تو اب بہت سارے ڈیمانڈس لگا دیتے ہیں کہ اچھا تمہارے قبیلے کی اگر لڑکیاں ہیں تو ہمارے قبیلے کے جو بوڑھے لوگ ہیں وہ چھوٹی چھوٹی لڑکیوں سے شادی کر لیں گے، اور جو دیت کی جو اماؤنٹ ہے جو شریعت میں مقصود ہے، آئی ڈونٹ گو ان ٹو دوز ڈیٹیلز اینڈ آئی ڈونٹ ایون نو دا ڈیٹیلز،
But there's a lot of details ki how much exact money you can demand. तो लेकिन आजकल के लोग जो जाहिल हैं मुसलमानों में वो उससे कहीं ज़्यादा यानी कि एक्सीड कर जाते हैं. तो बहुत जहालत है बदनसीबी से इन तमाम मामलात में, जिसके लिए दर्स देना बहुत ज़रूरी है. और फिर जो दूसरा थर्ड ऑप्शन इज़ टू एक्चुअली जस्ट फॉरगिव देम, कि आप बस उसको माफ़ कर दें कि हाँ भाई अच्छा तुमने मेरे किसी बंदे को कत्ल किया, मैं तुम्हें माफ़ करता हूँ. ठीक है, तो ये चीज़ें हैं क़िसास के हवाले से जो मुख्तसरन यहाँ पर बयान किया गया है, जो मैं अपने बहुत ही कलील इल्म के हवाले से बयान कर सकती हूँ. वैसे तो है बहुत ही वसी मौजू है, बट ऑफ कोर्स आई डोंट नो टू मेनी थिंग्स. आगे क्या बताया गया है, मेकिंग अ विल, वसीयत की बात की गई है कि एक मुसलमान को चाहिए कि वो वसीयत करे. देखिए वसीयत के बारे में भी दो बहुत ही बुनियादी प्रिंसिपल्स बताए गए हैं जो हमें एज आम मुसलमान, एज नॉर्मल मुस्लिम, बट वी शुड नो कि शरीयत ने वसीयत के लिए 2/3 ऑफ योर माल हैज़ ऑलरेडी बिन प्रिस्क्राइब्ड इन द कुरान. यानी कि जो भी आपकी प्रॉपर्टी, मिसाल के तौर पे आज मैं मर जाती हूँ, मेरे पास जो भी है, व्हिच बाय द वे आई डोंट हैव मच, लेकिन जो भी है, वट एवर वेल्थ आई हैव, 2/3 ऑफ इट हैज़ ऑलरेडी बिन प्रिस्क्राइब्ड बाय द शरीयत, यू नो. सो द हस्बैंड, द चिल्ड्रेन, द पेरेंट्स, द रिलेटिव्स, इनको क्या मिलना है, द वाइफ, जितनी भी ये तमाम चीज़ें, इनहेरिटेंस लॉज बाय द वे इन इस्लाम आर एक्सट्रीमली डिटेल्ड एंड दे आर क्वाइट कॉम्प्लेक्स एंड देर आर एक्चुअली इनहेरिटेंस लॉ स्कॉलर्स जो सिर्फ उनकी स्कॉलरशिप इनहेरिटेंस लॉज पर होती हैं. बट एक्जैक्टली वेरी देखा जाए तो बहुत ही ये खूबसूरत चीज़ है हमारे दीन में, क्योंकि इतना ये डिटेल्ड साइंस है कि बिकॉज ऑफ इनहेरिटेंस लॉज, आई जस्ट डाइवर्ट जस्ट अ लिटिल बिट, बिकॉज ऑफ आर इनहेरिटेंस लॉज आवर स्कॉलर्स एक्चुअली इन्वेंटेड अलजेब्रा. यानी कि आप जानते हैं कि अलजेब्रा का जो इन्वेंशन है, इट इज़ फ्राम द मुस्लिम्स. ख्वारिज्मी वॉज अ मुस्लिम, हज़रत ख्वारिज्मी वॉज अ मुस्लिम हु इन्वेंटेड अलजेब्रा, एंड इट इज़ बिकॉज दे वॉन्टेड टू अंडरस्टैंड इनहेरिटेंस लॉज, विच यू नो इट हैज़ 1/3 ऑफ दिस, 1/4 ऑफ दैट, ऑल ऑफ दिट इज, दिस इज अलजेब्रा. सो ही एक्चुअली इन्वेंटेड अलजेब्रा इन ऑर्डर टू अंडरस्टैंड इनहेरिटेंस लॉज. तो हमारे दीन में अगर आप देखेंगे कि जितनी भी ईजाद हुई है, एंड इफ यू लुक एट इस्लाम्स गोल्डन एज, देयर इज ट्रेमेंडस अमाउंट ऑफ इन्वेंशंस दैट वो इस्लाम कंट्रीब्यूटेड, जो आज भी इंसानियत इससे फ़ायदा उठा रही है. एंड वी कैन, दैट्स अनदर टॉपिक ऑल टुगेदर दैट वी कैन गो इन टू, बट द होल पॉइंट इज मुस्लिम्स ऑलवेज इन्वेंटेड थिंग्स नॉट फॉर द दुनिया, देयर मोटिवेशन वॉज ऑलवेज द आखिरा. उनका मोटिवेशन हमेशा ये था कि किस तरह से उम्मत की खिदमत हो जाए. तो उम्मत की खिदमत की नीयत से जो भी वो काम करते थे, वो इतना अल्लाह ताला उसमें बरकत देता था कि वो ता क़यामत नॉट जस्ट उम्मत मोहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बट इट बेनिफिटेड ह्यूमैनिटी इन जनरल. एंड अलजेब्रा इज़ अ ग्रेट एग्जांपल ऑफ दैट, हाउ इट वाज इन्वेंटेड बिकॉज ऑफ इनहेरिटेंस लॉज, एंड हाउ टुडे अलजेब्रा इज, यू नो, इट हैज़ रेवोल्यूशनलाइज्ड एवरी फील्ड ऑफ साइंस. तो आवर यूथ शुड नो दैट, आवर यूथ शुड नो कि कितना इस्लाम का कॉन्ट्रीब्यूशन है. बट द मोटिवेशन वॉज वॉट, द मोटिवेशन वॉज टू सर्व द रिलीजन. द मोटिवेशन वॉज नेवर टू अर्न मनी, द मोटिवेशन वॉज नेवर टू मेक नेम एंड फेम इन द वर्ल्ड. द मोटिवेशन वॉज ऑलवेज टू प्लीज अल्लाह सुबहाना व ताला एंड टू सर्व द उम्मा. एंड दैट इज़ वाई आज उनका नाम भी बुलंद है, आज उनका नाम भी हम ले रहे हैं, और आज इंसानियत में उनका, उनकी शोहरत भी है. तो ये हमारे नौजवानों को बिलखसूस जानना चाहिए. तो अल्लाह ताला हमें भी तौफीक दे कि हम जो भी अमल करें, बिलखसूस हमारे नौजवान जो भी करियर चूज़ करें, हमेशा नियत शुड बी टू सर्व द उम्मा, सर्व द उम्मा फॉर द सेक ऑफ अल्लाह सुबहाना व ताला, फॉर द सेक ऑफ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. बिकॉज इफ़ यू वांट टू मेक रसूलुल्लाह लव यू, यू हैव टू लव द उम्मा, बिकॉज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लव्स हिज उम्मत. ही क्राइड एंड क्राइज डे एंड नाइट फॉर हिज उम्मत. इफ़ यू वांट him to be happy with you, if you want Rasulullah sallallahu alaihi wasallam to be happy with us, we have to serve his ummah. That is what he loves. He loves his ummah, so we must serve the ummah, and that should be the motivation of each and every one of us, no matter which phase in our lives we are. We don't have to be youth, we are old women. We should also always keep in our minds ki hum kis tarah se ummat ki khidmat kar sakte hain. जहाँ उम्मत की खिदमत करेंगे तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमसे खुश होंगे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमसे खुश होंगे तो बेशक अल्लाह हमसे खुश होगा. तो यहाँ पर बात यही हो रही थी कि वसीयत की जो बात है कि 2/3 माल इनहेरिटेंस लॉज के ज़रिए ऑलरेडी प्रिस्क्राइब्ड है, यू कैन नॉट टच दैट.
So you cannot say, oh, okay, I have this much money and I give all of it away to so and so. You cannot say that, because the qazi, after your death, it is a void wasiyat, because the Quran ki wasiyat obviously supersedes your wasiyat. You cannot say ki two-thirds, I'm going to give away everything that I have to so and so, because two-thirds has already been prescribed. Aap wasiyat sirf one-third of your wealth ka maximum, one-third of your wealth you can give wasiyat. So, misal ke taur pe somebody has 100,000 dinars or whatever, you know, so only 33,000 dinars tak aap apni wasiyat apne dil se keh sakte hain. Baqi 66,000 dinars is already written by the Quran, and the qazi will jo ek shariat ka paband qazi hoga, he will definitely distribute your wealth based on the inheritance laws as prescribed in the Quran. And yes, if you have left a wasiyat, then that one third will be distributed. You can say, okay, I want to give one third of my wealth to this institution or to that cause, whatever. If you have not prescribed, then everything will go to the waratha that have been prescribed by the Quran. So this is very important. Kyunki unfortunately, aaj ke daur mein ye bhi bahut bada masla hamare maashre mein, jayadat ko lekar ke itni ladaiyan hoti hain, log qatl par aa jate hain, bhai bhai ko qatl kar deta hai, sirf jayadat ke taur par, aur sirf isme jahalat shamil hai. Kyunki agar jo muttaqi parhezgar musalman honge, wo jante hain ki bhai do tihai to likha hua hai, hum usko touch hi nahi kar sakte, to one third hi hai jiske hum wasiyat kar sakte hain. To ye do nuqat hame pata hone chahiye wasiyat ke hawale se. Aur wasiyat karna achhi baat hai, it's a good thing. Everybody should write their will, because you never know, hame kya pata hamare aakhri lamhat kaun se honge. Allah taala sabko جو بھی ہمارے لمحات ہیں اللہ تعالیٰ اس کو ہمیں نیک کام میں صرف کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تو اب ہم اگلے رکوع کی طرف چلتے ہیں. تو اگلے رکوع میں اب جیسے کہ بتایا گیا کہ معاشرتی نظام کو قائم کرنے کے حوالے سے آیت نمبر 183 میں اللہ تعالیٰ ہمیں یہاں پر حکم فرما رہا ہے رمضان کے حوالے سے. یہی وہ آیت ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. کیونکہ دیکھیں اس کا بھی ربط آپ دیکھ لیں, کیونکہ تقوی کی بات ابتدا سے قرآن پہلے جز کا آغاز ہی تقوی سے ہوا تھا, ہدى للمتقین. تو ابھی دیکھیں یہ ربط کیسے تقوی سے بنتا ہے کہ رمضان ایک ایسا اللہ تعالیٰ کی طرف سے تحفہ ہے جو ایک نیک مسلمان کو تقوی کی طرف لے جاتا ہے. ابھی ان شاء اللہ تعالیٰ ہمارے پاس رجب ہے اور آنے بہت جلد رمضان ہم پر سایہ فگن ہوگا, تو ہماری دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو رمضان سے استفادہ حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تو یہاں پر اللہ تعالیٰ یہ فرما رہا ہے کہ رمضان کا بنیادی مقصد کیا ہے, کہ اس میں تم تقویٰ حاصل کر لو. یہ صرف مسلمانوں پر نہیں آیا تھا بلکہ تمام گزشتہ امتوں پر, یعنی کہ سیام روزے کا جو حکم ہے یہ تمام امتوں پر آیا تھا ان کے اپنے انداز میں. کچھ میں تھا کہ بس کچھ چیزوں کا روزہ ہوتا تھا, دن مختلف ہوتے تھے, لیکن ہم سب جانتے ہیں کہ ہمارے شریعت میں کیا ہے کہ جو دن ہیں وہ پورے کرنے ہوتے ہیں, 29 یا 30 دن کا روزہ ہوتا ہے. تو اس میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ آپ کو وہ دن پورے کرنے ہیں, اور اگر آپ نہیں پورے کر سکتے تو آپ کو فدیہ عطا کرنا ہے. اور فدیہ کا یہی حکم ہے کہ اگر آپ سمجھتے ہیں, مثال کے طور پہ کچھ لوگوں کو کچھ ایسے امراض ہوتے ہیں, کچھ لوگوں کو ڈائبٹیز ہوتی ہے, کچھ لوگوں کو سٹونز ہوتے ہیں کڈنی وغیرہ میں, جس کی وجہ سے وہ روزہ نہیں رکھ سکتے, کیونکہ پانی اگر نہیں پئیں گے تو ان کو بے انتہا تکلیف ہوگی اور ان کے سٹون فارمیشن میں اور اضافہ ہو جائے گا. تو پھر اس طرح سے اگر میڈیکل سائنس آپ کو کہہ رہی ہے کہ آپ کے نہیں کھانے اور نہیں پینے سے آپ کو فزیکل ہارم ہو سکتا ہے, دین یو ہیو اے کیس فار فدیہ. پھر فدیہ کے اپنے جو اصول ہیں, جو احکامات ہیں, وہ آپ دیکھ سکتے ہیں, حضرت جی کے رمضان کتاب میں بھی موجود ہیں کہ کس طرح سے فدیہ دیا جاتا ہے. لیکن افضل ہے کہ آپ اپنے روزوں کو پورا کر لیں. تو مثال کے طور پہ کبھی کبھی عورتیں پریگننٹ ہوتی کہتی ہیں اچھا پتہ نہیں میں کیا کروں, میں فدیہ دوں کہ میں روزے, آئی شوڈ آئی میک اٹ اپ. سو اف یو فیل دیٹ یو ہیو دی ابلٹی ٹو میک اپ یور فاسٹ, دین جسٹ میک اپ یور فاسٹ. بٹ یو اف یو فیل کہ او مائی گاڈ آئی ایم آلویز گن بی سک اینڈ آئی آلویز ہیو ڈائبٹیز اینڈ آئی ایم آلویز having some problem or the other, then you can go ahead and give the fidya. لیکن جس وقت آپ کی صحت آپ کو روزے کی اجازت دیتی ہے تو یو مسٹ میک اٹ اپ. یو کین سے اچھا میں نے فدیہ تو اب دے دیا لیکن اب تو میں صحت مند ہوں لیکن میں نہیں رکھوں گی اپنا قضا روزہ کیونکہ میں نے فدیہ دے دیا. نہیں, اگر آپ نے فدیہ دے بھی دیا ہے اینڈ یو ہیو دی ابلٹی ٹو میک اپ دا فاسٹ,
افضل ہے فاسٹ کو میک اپ کرنا. تو ابھی بھی الحمدللہ رجب کا مہینہ ہے, اس کے روزوں کے بھی الحمدللہ کافی فضائل ہم جانتے ہیں, لیکن اگر کسی کے پاس قضا روزے ہیں تو پلیز میک دیم اپ, بیکاز قضا آلویز کمز بیفور نفل, قضا اور فرض آلویز کمز بیفور نفل. تو پلیز اپنے قضا روزوں کو ضرور میک اپ کر لیں اس کے قبل کے رمضان ہمارے دروازے پر دستک دے. اب یہ بھی آیت آتی ہے 185 میں, آیت بتائی گئی ہے کہ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس. تو یہاں پر یہ بھی بتا دیا گیا کہ یہ جو رمضان شریف ہے اس میں نہ ہی تقویٰ کے لیے آپ کو روزے تحفے میں عطا کیے گئے بلکہ اس میں قرآن بھی نازل ہوا تھا, اور ہم سب جانتے ہیں کہ رمضان شریف میں قرآن کا نزول ہوا تھا, اور یہ ہدایت ہے انسانیت کے لیے. ہم سب جانتے ہیں کہ قرآن, کیونکہ ایسا ہو نہیں سکتا تھا کہ قرآن صرف مسلمانوں کے لیے ہدایت ہوتی. اگر قرآن صرف مسلمانوں کے لیے ہدایت ہوتی تو غیر مسلمان مسلمان کیسے بنتے؟ تو اسی لیے فرمایا گیا کہ ھدی للناس, اور شروع میں بھی بتایا گیا تھا کہ ھدی للمتقین, اور یہ بات اکثر محفلوں میں بات ہو چکی ہے کہ تقویٰ صرف مسلمانوں کی خصلت نہیں ہے. تقویٰ کا مطلب ہوتا ہے کہ خدا کا خوف, اور خدا کو کئی لوگ مانتے ہیں جو جنہوں نے اسلام ابھی نہیں قبول کیا, لیکن ان کے دل میں ایک خوف ہوتا ہے کہ مجھ سے بڑھ کر کوئی ذات ہے جس نے مجھے بنایا ہے, کیونکہ یہ انسان کی عقل اس بات کی گواہی دیتی ہے کہ اتنا بڑا نظام ایک یعنی کہ نظام کو بنانے والے کے بغیر ہو نہیں سکتا. تو لہٰذا ایک انسان کی عقل اس کو اس بات پر دعوت دیتی ہے کہ ہم سے بڑھ کر ایک قوت ہے جس کو مختلف زبانوں میں مختلف نام دیے جاتے ہیں, لیکن ہاں اس قوت کو ماننے کے بعد وہ کس طرح سے, وہ کون ہے, اس کی کیا وہ کون رب ہے, اس کی شناخت, اس کی صفات, یہ انسان کا دماغ اس کو نہیں بتا سکتا. اس کے لیے وحی کی ضرورت ہے, اور اس کے لیے ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ضرورت ہے, جن کے ذریعے پھر اسلام کے بارے میں ان غیر مسلمانوں کو پڑھنا ہوگا اور پھر اسلام کو قبول کرنا ہوگا. اب اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے, یہ بھی ایک اہم عقیدہ کا نقطہ ہے کہ اللہ فرماتا ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم, فإنی قریب اجیب دعوۃ الداعی. یہ آیت میں اللہ تعالیٰ کیا فرما رہا ہے کہ فإنی قریب اجیب دعوۃ الداعی, کہ میں قریب ہوں کہ اگر میرے بندے مجھ سے تم سے پوچھیں میرے بارے میں, آپ سے پوچھیں میرے بارے میں, تو بتا دو کہ میں قریب ہوں اور میں ان کی پکار کا جواب دیتا ہوں. اب اس آیت کو لے کر کے لوگ بڑے یعنی کہ لوگوں کو گمراہ کرنا چاہتے, کہتے اچھا دیکھو اس میں تو لکھا ہوا ہے کہ اللہ قریب ہے, اللہ سب دعاؤں کو قبول کرتا ہے, تو تم لوگ کیوں کسی اور سے مانگتے ہو, تم لوگ کیوں کسی اور دربار پہ جاتے ہو. تو ایسے نادان لوگوں کو سمجھا دینا چاہیے کہ بے شک اللہ قریب ہے, اور اللہ تعالیٰ دیگر مقام پر یہ بھی فرماتا ہے کہ میں تمہارے شہرگ سے قریب ہوں, لیکن اللہ تو بے شک قریب ہے لیکن ہم اللہ سے دور ہیں, ہم اللہ سے دور اپنے گناہوں کی وجہ سے ہیں. اللہ تو سب کے قریب ہے لیکن ہم اللہ سے دور اپنے گناہوں کی وجہ سے ہیں, تو ہم ان بارگاہوں پر دستک اس لیے دیتے ہیں اولیاء کرام کے, انبیاء کرام کے, کیونکہ وہ اللہ کے کہیں زیادہ قریب ہیں ہمارے نسبتاً, کیونکہ ہمارے پاس اتنے گناہ ہیں کہ ہمارے گناہ ہمارے اور بیچ اللہ کے ایک حجاب بن گئے ہیں. تو اس دوری کو یعنی کہ اس دوری کو بائی پاس کرنے کے لیے ہم اولیاء کرام کی بارگاہ پر جاتے ہیں, کیونکہ وہ اللہ سے کہیں زیادہ قریب ہیں اپنے کم گناہوں, نعوذ باللہ من ذالک, ان کے کوئی گناہ ہی نہیں ہے, اتنے اللہ کے وہ قریب ہیں, تو ان کی آمین کی جو تاثیر ہے وہ کہیں زیادہ ہے ہمارے نسبتاً, تو اسی لیے ہم جاتے ہیں. لیکن دعا کا جو لفظ ہے, ہم سب یہ جانتے ہیں کہ دعا کے دو معنی ہیں, ایک ہے عبادت کے اعتبار سے, اور عبادت کے اعتبار سے دعا صرف اللہ سے کی جاتی ہے. دعا مخ العبادہ, یہ عبادت کا سر ہے, عبادت کا مخ ہے, تو عبادت کے اعتبار سے جو دعا کی جاتی ہے وہ صرف اور صرف اللہ سے کی جاتی ہے. لیکن دعا کا ایک دوسرا معنی ہے جو لغوی معنی, اس کا مطلب ہوتا ہے پکارنا. ہم کہتے ہیں نا دعوت دینا, دعوت اینڈ دعا, دے کم فرام دا سیم ورڈ, دعوا, اٹس دا سیم ورڈ. وی سے نا وی شوڈ ڈو دعوا ٹو دا نان مسلمز, اٹس دعوا, اٹس دا سیم ورڈ, اٹ مینس ٹو کال, وین یو کال سم بڈی ٹو اسلام اور یو کال اپان اللہ. سو وین وی آر کالنگ اپان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فار ایگزامپل فار ہیلپ, دس از ناٹ دا سیم تھنگ ایز کالنگ اپان اللہ فار ورشپ. سو یو کال اپان اللہ فار ورشپ, بٹ یو کال اپان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اولیاء کرام فار ہیلپ. تو یہ
فرق جاننا بہت ضروری ہے. جب یہ لوگ اس آیت کو لے کر کے ہمیں تنقید کرتے ہیں اور لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں, تو یہ یعنی جو فائن پوائنٹس وی مسٹ نو, آر یوتھ اینڈ چلڈرن مسٹ نو, دیٹ وی کال اپان اللہ فار ورشپ اینڈ وی کین کال اپان رسول اللہ اینڈ دی اولیاء کرام فار ہیلپ. اٹس دا ورڈ از دا سیم, اٹس کالنگ, بٹ ون از کالنگ فار ورشپ, ون از کالنگ فار ہیلپ. ہم کہتے ہیں نا کہ سو اینڈ سو کالڈ سو اینڈ سو فار ہیلپ ہیلپ, سو دیٹ ڈز دیٹ مین دیٹ یو آر ورشپنگ دیم؟ آف کورس ناٹ. یو نو, اف آئی ایم ڈراؤننگ آئی ایم گوئنگ ٹو کال the life guard for help. If I'm swimming and I'm drowning, I'm going to call the life guard for help. And in Arabic, it'll be the same word, udu'u, I'm calling. But of course, I'm not worshipping the life guard. I'm just calling him for help. So, yeh, calling for worship and calling for help. Is mein, log itna badnaseebi se, bewakoofi se confused ho chuke hain, ki log dua ke lafz par confused ho gaye hain. To isko, bahut wazeh iska difference hai, calling for worship and calling for help. تو آئی ہوپ کہ ان شاء اللہ تعالیٰ آگے سے اس پوائنٹ کو ہم لوگوں کو سمجھا سکیں. اب اگلی آیت میں یہاں پر بات ہو رہی ہے, جس طرح سے بتایا گیا ہے کہ یہ معاشرتی نظام قائم کرنے کے لیے ہے. یہاں پر اللہ فرماتا ہے کہ عورت اور مرد کے جو تعلقات ہیں, کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ پہلے شریعت میں ان کو الاؤڈ نہیں تھا کہ وہ روزہ کے بعد اپنی بیویوں سے کوئی تعلقات رکھیں, لیکن ہمارے شریعت میں یہ آیا کہ افطاری کے بعد جو میاں بیوی کے تعلقات ہیں وہ جائز ہیں. تو وہ کیا کرتے تھے, پہلے ایون دو جائز نہیں تھا پھر بھی وہ تعلقات کر لیتے تھے. تو اللہ تعالیٰ کیا فرما رہا ہے کہ تم اب یہ جان لو کہ اس شریعت میں افطاری کے بعد اور سحری کے پہلے جو میاں بیوی کے تعلقات ہیں وہ جائز ہیں, اور جو عورت ہے اور جو میاں بیوی ہیں وہ ایک دوسرے کے لیے لباس ہیں. تو یہاں پر سے یہ بھی بہت اہم نقطہ نکلتا ہے عورتوں یعنی کہ معاشرتی گھر کے نظام کے حوالے سے, کہ لباس کس چیز کو کہتے ہیں. لباس دو چیزیں کرتی ہیں, لباس آپ کے خامیوں کو چھپاتی ہے اور لباس آپ کو خوبصورت بناتی ہے. کیونکہ ظاہر ہے ہم جتنا بھی یو نو دا ورلڈ آف پورنوگرافی اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے ہمارے بچوں کو اور لوگوں کو, اٹس اے ڈسکسٹنگ ورلڈ. یو نو what clothes do to us, they make us look beautiful because they hide all of our jo hamari khamiyan hai hamare jism mein. To mard aur aurat, miya biwi ke aapas ka jo rishta hai, isme bhi ye do nuqat zarur hone chahiye. Ek biwi ka ye farz hai ki wo apne shohar ke khamiyon ko chupaye aur apne shohar ki khoobsurti ko nikhare, اور ایک شوہر کا بھی یہ فرض ہے کہ اپنی بیوی کی خامیوں کو چھپائے اور اس کی خوبصورتی کو نکھارے. یہ نہیں کہ بھائی پبلک میں اپنی بیوی کی برائی کر رہے ہیں, اور یہ بہت بری بات ہوتی ہے اگر کوئی شوہر اپنی بیوی کی برائی پبلک میں کرے, یا کوئی بیوی اپنے شوہر کی برائی پبلک میں یا اپنے دوستوں میں کرے, تو یہ بے انتہا بری بات ہے. شریعت اس کی بہت تنبیہ کرتا ہے, اس سے گھر بہت ٹوٹتے ہیں. تو یہ ایک بہت ہی خوبصورت مختصر سی آیت ہے, اگر اس کو ہم سمجھ لیں کہ ایک میاں اس کے بیوی کا لباس ہے اور ایک بیوی اس کے میاں کا لباس ہے, تو اس سے بہت سارے مسائل حل ہو سکتے ہیں کہ ہم اپنے شوہر اور یعنی کہ بیوی اپنے شوہر کا, شوہر اپنے بیوی کی خامیوں کو چھپائے اور خوبصورتیوں کو نکھارے, تو اس سے بہت سارے گھر انشاءاللہ تعالی بہتری کی طرف جا سکتے ہیں. اب اگلی رکوع کی طرف ہم چلیں گے, رکوع نمبر 8 ہے. تو اس میں یہاں پر کیا فرمایا جا رہا ہے کہ آپ سے سوال کرتے ہیں یہ ہلال کے بارے میں. تو ہلال آپ سب جانتے ہیں کس چیز کا نام ہے. ہلال کہتے ہیں, ناٹ حلال, ہلال. یہاں پر عربی زبان میں آپ سب جانتے ہیں کہ زبر زیر سے بہت فرق پڑ جاتا ہے. تو ہلال کا مطلب ہوتا ہے وہ چاند جو ابھی جسٹ پیدا ہوا ہو, اس کو ہلال کہتے ہیں. عربی زبان میں بدر کا مطلب ہوتا ہے یعنی کہ فل مون, اس کو ہم بولتے ہیں چودھویں کا چاند, کیونکہ چودھویں کی شب کو چاند فل ہوتا ہے, اٹس کال دا فل مون. لیکن جو نیو مون ہوتا ہے, اٹ از کال ون دا نیو مون از جسٹ بورن, اٹس کالڈ اے ہلال. تو یہاں پر پوچھ رہے ہیں کہ آپ سے جب یہ پوچھتے ہیں کہ ہلال کے بارے میں ہمیں بتائیں, تو آپ انہیں بتا دیں کہ ہلال وہ چیز ہے جس سے آپ وقت کا تعین کر سکتے ہیں. تو ہم سب جانتے ہیں کہ ہمارا جو ہجری کیلنڈر ہے یہ یعنی کہ چاند سے چلتا ہے, اور اس لیے ہماری حد درجہ کوشش ہوتی ہے کہ ہم ہر مہینے کا چاند دیکھیں. لیکن بدنصیبی سے جس ملک میں ہم رہتے ہیں یہاں پر اتنی ویزیبلٹی خراب ہے کہ یہاں پر چاند نہیں دکھتا. لیکن جہاں پر آسمان کلیئر ہے, جہاں پر پولیوشن نہیں ہے, جہاں پر
بہت کلیئرٹی رہتی ہے تو بہت ہی واضح طور پر نیا چاند دکھ جاتا ہے، جس سے اتنی بے انتہا خوشی ہوتی ہے، کیونکہ جس جب جب ہم ایک چاند کو دیکھ لیتے ہیں پھر اس کے اس مہینے میں جتنے بھی خاص دن ہیں پھر ان دنوں میں ہم روزے بھی رکھ سکتے ہیں، ان میں اچھے سے سارے ثواب بھی کر سکتے ہیں. لیکن اگر انسان کو چاند کا ہی نہیں پتہ تو پھر انسان کو ہمیشہ دل میں ایک شک و شبہ رہتا ہے کہ پتہ نہیں یہ کون سا دن ہے. تو اسی لیے چاند ہلال کو دیکھنا اٹس ریئلی ڈائنگ سننا اینڈ ریئلی وی نیڈ ٹو میک ایفرٹس. میری تو دلی خواہش ہے کہ کوئی نہ کوئی طریقہ ایسا اسٹیبلش ہو جائے یہاں ملک بحرین میں کہ ہم خود ہم ہمارے بچے ایک ایسا سسٹم سیٹ اپ کر لیں کہ وی گو سائٹ دا مون ایوری منتھ. یو نو ویدر اٹ ٹیکس بائنگ ٹیلیسکوپس، سیٹنگ اپ کمیٹی، وٹ ایور. اور یہاں پہ میں جانتی ہوں رویت ہلال کی کمیٹیز ہوتی ہیں، لیکن اب وہ اندر میں کیا کرتی ہیں کیسے کرتی ہیں ہمیں اس کا کوئی علم نہیں. یہ بھی ایک ریسرچ کا موضوع ہے، میں چاہتی ہوں اپنے نوجوانوں کے ساتھ ہم اس پر بہت ریسرچ کریں، بیکاز ریئلی وی ہیو ٹو ریوائیو دا سننا آف سائٹنگ دا نیو مون. اٹس اے ریئلی ڈائنگ سائنس. اب سب لوگ بس وہ کیلنڈر دیکھ لیتے ہیں اینڈ وی ہیو لاسٹ ٹچ. بیکاز اندر بیوٹیفل آسپیکٹ اباؤٹ سائٹنگ دا نیو مون از یو آر ان ٹچ وتھ اللہ نیچر. اب تو چاند سورج کوئی کسی کو پتا بھی نہیں ہے. وی ٹیک دا سن فار گرانٹیڈ، وی ٹیک دا مون فار گرانٹیڈ. تو اف وی لک ایٹ دا سن اینڈ دا مون اینڈ وی کنیکٹ آور لائفز ٹو اٹ، تب ہم جب نیچر سے کنیکٹڈ رہتے ہیں دین وی آر آلسو کنیکٹڈ ٹو دا کریٹر آف نیچر. سو وٹ میکس اس یو نو وی آر مور پیور ان آور ایگزسٹنس رادر دین جسٹ یو نو ریلائنگ آن الارم کلاکس اینڈ کیلکولیٹرز اینڈ یو نو ریٹن ٹائم ٹیبلز. وی آر اٹ ہیز پٹ اس کمپلیٹلی آؤٹ آف ٹچ وتھ نیچر. تو ہمارا دین کی خوبصورتی یہ ہے کہ وہ ہمیں نیچر سے کنیکٹڈ رکھنا چاہتی ہے. تو ہماری کوشش ہے کہ اللہ پاک ہمیں اس میں بھی کامیابی عطا فرمائے. اور اس آیت میں بھی بتایا گیا ہے کہ حج کے جو ارکان ہیں، ظاہر حج کے جو مہینے، وہ بھی ہلال سے تعین کیے جاتے ہیں، تو اس کا بھی ذکر یہاں پر ہے. ایک اور یہاں پر بات بتائی گئی کہ پہلے جو یہ جو حج کرتے تھے، ابھی بات ہو چکی ہے کہ حج بھی یہ ان کا اپنا انداز ہوتا تھا، تب جب یہ حج کر کے آتے تھے تو ان کا ایک طریقہ تھا کہ یہ اپنے گھر کے پچھلے دروازے سے انٹر ہوتے تھے اور یہ سمجھتے تھے کہ یہ بہت اچھی بات ہے، تو یہ ان کا ایک سپرسٹیشن تھا. تو اس میں اس آیت میں بتائی گئی کہ یہ کوئی نیکی کی بات نہیں ہے کہ تم حج سے جب آؤ تو اپنے پچھلے دروازے سے انٹر کرو، حج سے واپس آؤ تو ہمیشہ آگے کے دروازے سے، جو مین ڈور ہے وہاں سے انٹر کرنا چاہیے. یہ جو تم پچھلے دروازے کو اختیار کرتے ہو اس میں کوئی ایسی نیکی کی بات نہیں ہے، تو تم اس روایت کو، تم اس طرز عمل کو تم چھوڑ دو. آگے اب بتایا گیا ہے کہ پہلے اصول تھا کہ اگر آپ پر کوئی اٹیک کرے تو یہاں پر اب اس آیت سے اجازت دے دی گئی کہ آپ بھی ان کو اٹیک کر سکتے ہیں، کیونکہ اسلام از اے ریلیجن آف پیس، بٹ اسلام از ناٹ دا ریلیجن ویئر سمون اٹیکس یو جسٹ کائنڈ آف سٹ دیئر اینڈ ٹیک دی اٹیک. یو آر سپوز ٹو ڈیفینڈ یور سیلف اینڈ ان دا ڈیفینس وٹ ایور آفینس یو ہیو ٹو ڈو دیٹ از اپلیکیبل. تو یہاں پر یہ بات کی وضاحت کی گئی ہے. آگے اس آیت میں حج کے اور مزید احکامات بیان کیے گئے ہیں، اور آیت نمبر 196 میں باقاعدہ حج اور عمرہ کے اصول بتائے گئے ہیں. اصول سے پہلے اس کا حکم دے دیا گیا ہے کہ تم حج کرو، واتم الحج والعمرہ للہ، تم حج کرو تم اللہ کے لیے، کسی اور، تم نہ ہی تجارت کے لیے حج کرو نہ ہی سیاحت کے لیے حج کرو، لیکن تم حج کرو تو عبادت کے لیے. کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ حدیث مبارک ہے کہ ایک وقت آئے گا روز قیامت کے قریب جب لوگ حج کریں گے، کس لیے؟ ایک تہائی لوگ حج کریں گے تجارت کے لیے، ایک تہائی لوگ حج کریں گے سیاحت کے لیے، سیاحت مینس ٹوریزم، اینڈ صرف ایک تہائی ہوگا جو حج واقعی کرے گا عبادت کے لیے. تو یہاں پر حکم دیا جا رہا ہے کہ تم حج اور عمرہ کرو تو تم صرف اللہ کے لیے حج کرو، یہی صحیح راستہ ہے. اگلے رکوع میں، رکوع نمبر 9 میں مزید حج کے احکامات بتائے گئے ہیں، اور یہ بھی بتایا گیا ہے کہ تم جب حج کر لو تو اللہ کو شدت سے یاد کرو. کیونکہ ان کا ایک پہلا یہ بھی طرز عمل ہوا کرتا تھا کہ جب وہ اپنے حج کو اپنے طریقے سے مکمل کرتے تھے تو وہ اپنے آبا و اجداد کے شان میں قصیدے پڑھا کرتے تھے، اپنے آبا و اجداد کی تعریف کرتے تھے وغیرہ وغیرہ. تو یہاں پر اللہ فرما رہا ہے کہ تم جس طرح اپنے آبا و اجداد کی تعریف کرتے تھے اور ان کی شان میں بہت باتیں کرتے تھے، تو تمہیں ان سے کہیں زیادہ اللہ رب العزت کی شدت سے یاد کرنی چاہیے حج کے اختتام پر. اور ان کا ایک اور طرز عمل ہوتا تھا کہ جب یہ حج مکمل کر لیتے تھے تو یہ دعا کرتے تھے صرف دنیا کے لیے. تو اللہ تنبیہ فرماتا ہے کہ تم صرف دنیا کے لیے دعا نہیں کرو. یہاں پر وہ بہت ہی پیاری اور جامع دعا
کا ذکر آیا ہے جو ہم ماشاءاللہ ہر نماز میں پڑھتے ہیں اور ہر نماز میں ہمیں پڑھنا بھی چاہیے کہ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. تو یہاں پر اس دعا کا حکم آیا تھا کہ تم صرف دنیا کے لیے طلب نہیں کرو بلکہ آخرت کے لیے بھی طلب کرو, کیونکہ جو لوگ صرف دنیا کے لیے طلب کرتے ہیں ان کو صرف دنیا ملتی, ان کو آخرت میں کچھ نہیں ملتا, لیکن جو آخرت کے لیے بھی طلب کرتے ہیں ان کو دنیا بھی مل جاتی ہے اور ان کو آخرت بھی مل جاتا ہے. تو یہ بہت ہی جامع دعا ہے اور ہمارے بزرگوں نے فرمایا کہ دعا کو ہمیشہ ہر نماز میں پڑھنا چاہیے کہ ربنا, ابھی بھی ہم دعا کرتے ہیں کہ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ادخلوا فی السلم کافہ, کیونکہ یہ مسئلہ تھا اس وقت کے بنی اسرائیل کا بھی, اور کہ کچھ چیزوں کو مانتے تھے اور کچھ چیزوں کو نہیں مانتے تھے. تو یہاں پر اللہ کیا فرما رہا ہے کہ ادخلوا فی السلم کافہ کا مطلب ہوتا ہے کہ تم داخل ہو جاؤ دین میں مکمل طور پر. تو یہ ہمارے لیے بھی بہت بڑا درس ہے کہ ہم لوگ بھی بدنصیبی سے کچھ چیزوں کو مانتے ہیں, کچھ چیزوں کو بڑا لائٹلی لے لیتے ہیں. ہاں بھائی, کچھ چیزوں یعنی کہ حلال, مثال کے طور پہ کہ ہم حرام گوشت کبھی نہیں کھائیں گے لیکن سود کو ہم آرام سے کھا لیتے ہیں, جبکہ سود کھانا حرام گوشت سے کو کھانے سے کہیں زیادہ بڑا گناہ ہے, کہیں زیادہ بڑا گناہ, لیکن ہم سود میں آرام سے انوالو ہو جاتے ہیں اور حرام گوشت کو سمجھتے کہ بھائی بہت ہی بری چیز ہے. شراب نہیں پیتے کیونکہ یہ بہت سمجھتے ہیں بہت بڑا گناہ ہے اور سود آرام سے کھا لیتے ہیں, جبکہ سود کھانا, سود میں انوالو رہنا شراب پینے سے کہیں زیادہ بڑا گناہ. تو یہ بتایا گیا کہ ادخلوا فی السلم کافہ, کہ تم شریعت میں مکمل طور پر داخل ہو جاؤ, یہ نہیں کہ ایک چیز کی اور ایک چیز کو چھوڑ دیا. تو یہ منافقین کا طرز عمل تھا, اللہ تعالیٰ ہمیں اس سے محفوظ فرمائے. اور یہاں پر آگے یہ بھی بتایا گیا کہ شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے, تو تم شیطان کے چالوں میں نہ آؤ. اب اللہ تعالیٰ کیا فرما رہا ہے کہ ان کا یہ کہنا تھا کہ اللہ کیوں نے, دیکھیں یہ منافقین کا کیا مسئلہ تھا, یہ بھی بات عرض ہوئی نا کہ جو یہودی کے جو اسکالرس تھے وہ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چہرے مبارک کو دیکھ کر کے انہوں نے اسلام کو قبول کر لیا, لیکن جو منافقین تھے وہ بار بار کہتے تھے ہمیں یہ نشانی دیں, ہمیں وہ نشانی دیں, ہمیں یہ کر کے دیں, ہمیں وہ کر کے دیں, جب سب ہو بھی جاتا تھا پھر بھی نہیں مانتے تھے. تو یہاں اللہ کیا فرما رہا ہے کہ کیا تم اس بات کا انتظار کر رہے ہو کہ اللہ خود آئے گا یا کوئی فرشتہ نازل ہوگا تب تم ان چیزوں کو مانو گے؟ تو یہاں یہ بھی بتا دیا گیا کہ اگر ایسا بھی ہو جاتا کہ کوئی فرشتہ بھی نازل ہو جاتا پھر بھی یہ نہیں مانتے, بیکاز یہ کہتے کہ اچھا یہ تو جادو ہے. تو جن کو نہیں, اس آیت سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ جن کو نہیں ماننا ہوتا ان کے سامنے اب ہزار دلائل پیش کر دیں وہ نہیں مانیں گے, اور جو ماننے والے ہوتے ہیں, جو مومنین ہوتے ہیں, تو عقل مندوں کے لیے اشارہ کافی ہوتا ہے. تو ہمیں بھی یہ درس ملتا ہے کہ ہم اگر کسی سے ڈیل کر رہے ہیں, کسی کو ہم کوئی بات سمجھانا چاہ رہے ہیں, تو ہم فرسٹریٹڈ نہ ہو جائیں, ہم بس اپنے دلائل کو پیار محبت کے ساتھ, ادب کے ساتھ, علمی تقاضے کے ساتھ پیش کر دیں. آگے اگر اس کو نہیں ماننا تو وی جسٹ ڈونٹ وری اباؤٹ اٹ, بیکاز اف دے آر ناٹ مینٹ ٹو چینج دے ول نیور چینج, سو ڈونٹ وری اباؤٹ اٹ, بیکاز دے ول کیپ آسکنگ یو فار دلائل, دلائل پہ دلائل مانگیں گے, ان کو بس بات ہی سمجھ میں نہیں آئے گی, اور جن کو سمجھنا ہوگا ان کو آپ ایک اور دو دلائل دیں گے وہ مان جائیں گے. تو یہ بہت بڑا ہمارے لیے بھی ایک تسلی ہے کہ ہم جب لوگوں کی سے بات چیت کرتے ہیں تو ہمیں کس طرح سے ان سے ڈیل کرنا چاہیے. اب آخری نے ابھی کچھ دو چار رکوع اور ہیں, اللہ تعالیٰ ہمیں کامیابی دے کے اس کو مکمل کر لیں. دسواں رکوع ہے, اس میں پھر بنی اسرائیل کا ذکر ہوتا ہے کہ ابھی جیسے میں نے بتایا کہ ان کو اتنی کھلی نشانیاں دی گئیں لیکن تمام کھلی نشانیوں کو بھی نہیں مانا. اور ایک بہت اہم بات کہ ایک اصول تھا کہ جب کوئی کھلی نشانی آ جاتی, اگر مثال کے طور پہ انہوں نے کھلی نشانی کو طلب کی, کھلی نشانی آ گئی اور پھر بھی انہوں نے نہیں مانا, تو فوراً پھر کیا ہوتا تھا, عذاب نازل ہو جاتا تھا. تو اسی لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور میں جب اسلام نازل ہو رہا تھا تو اس طرح کی کھلی نشان, جیسے کہ بنی اسرائیل کو من و سلوا نازل ہوتا تھا ان کے لیے, اور یعنی کہ امیزنگ چیزیں ہوتی تھیں جو اس امت میں, ہاں اس امت میں بھی چاند کو دو ٹکڑے کیا گیا, معراج شریف کا ذکر ہے, لیکن اس طرح کی نشانیاں نہیں آئیں جو گزشتہ امتوں کو آئیں تھیں. اس کا مقصد یہ تھا, اس کا فلسفہ یہ تھا کہ اگر یہ نشانیاں آ جاتی تو ان پر عذاب آنے کا امکان ہوتا, لیکن کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان میں جلوہ افروز تھے تو اللہ تعالیٰ
ان پر کبھی عذاب نہیں نازل فرماتا جب تک نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان میں جلوہ افروز ہیں. تو یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رحمت ہے کہ آپ رحمت للعالمین ہونے کے ناطے جب تک آپ امت میں ہیں اور آپ ہمیشہ رہیں گے اس امت پر کوئی بڑا عذاب نہیں آئے گا. تو یہ امت کے لیے بہت بڑی رحمت ہے کہ جس طرح سے گزشتہ امتوں پر عذاب نازل ہوئے, کیونکہ ہمارے اعمال کو اگر ہم دیکھیں گے تو ہم سارے وہ گناہ کرتے ہیں جو گزشتہ قومیں کرتی تھیں, لیکن ہم پر عذاب نازل اس لیے نہیں ہوتا کیونکہ ہمارے بیچ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم موجود ہیں. تو یہ بھی امتی ہونے کی حیثیت سے بہت بڑا ہم پر اعزاز ہے. اللہ تعالی ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کروڑوں اور لاکھوں درود و سلام پیش فرمائے. اگلی آیت میں کیا بتایا جا رہا ہے کہ جو کفر کرتے تھے ان کے لیے دنیا کو بہت خوبصورت بنا دیا جاتا تھا. تو یہ تسلی ہے مومنین کے, ظاہر ہم پر بہت ساری آزمائشیں آتی ہیں, تو کوئی یہ نہ سمجھے اگر کوئی کافر ہے یا کوئی برا مسلمان ہے اور اس پر بہت ساری نعمتوں کا نزول ہو رہا ہے, تو ہم یہ نہ سمجھیں یعنی کہ نعمتوں کی موجودگی کسی کے نیک ہونے کی دلیل نہیں ہے. یہ بات کہنا مقصود ہے, کیونکہ بہت سارے غریب لوگ ہوتے ہیں جو اللہ کے بہت قریب ہیں اور بہت سارے امیر لوگ ہوتے ہیں جو اللہ سے بہت دور ہیں. تو آزمائشیں جو آتی ہیں, اٹ ڈزنٹ مین اف سمبڈی کسی پر آزمائش آ رہی ہے اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ انسان برا ہے. اس کو بس دیکھنا ہے کہ وہ شریعت پر پابند ہے کہ نہیں, اور باقی جتنی بھی آزمائشیں ہیں وہ سب اللہ تعالیٰ کی قربت کا باعث بن سکتے ہیں. اگلی آیت میں آیت نمبر 213 میں پھر یہی بات ہو رہی جو پہلے بھی ہو چکی ہے کہ ان کا کیا مسئلہ تھا کہ وہ کیونکہ بنی اسرائیل کے انبیاء کے کسی نبی کے منتظر تھے, تو ان کا یہ حسد تھا جس کی وجہ سے یہ بنی اسرائیل نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قبول نہیں فرما رہے تھے. اگلے رکوع میں کیا فرمایا گیا ہے کہ حرمت والے مہینوں کا ذکر, جیسے کہ آپ سب جانتے ہیں کہ رجب کا یہ مہینہ ہے اور جو ذوالقعدہ, ذوالحجہ اور محرم جو چار مہینے ہیں ان کو حرمت والے مہینے ٹھہرائے گئے ہیں اور ان میں قتل و غارت حرام ہے. لیکن یہاں پر یہ بات بتائی گئی ہے کہ اگر یہ تمہیں حرمت والے مہینے میں تم پر اٹیک کریں تو تم ان پر اٹیک کر سکتے ہو. کیوں؟ کیونکہ ظلم قتل سے بڑھ کر ہے. اگر یہ ظلم کر رہے ہیں اور یہ تمہیں اٹیک کر رہے ہیں تو بے شک حرمت والا مہینہ کیوں نہ ہو, تم اپنے آپ کو ڈیفینڈ کر سکتے ہو ان حرمت والے مہینوں میں. آگے کیا فرمایا, اب اور بھی احکامات آتے ہیں معاشرتی نظام کے حوالے سے, شراب کے حوالے سے, جوئے کے حوالے سے, کہ فرمایا گیا ہے کہ شراب اور جوا یہ دونوں حرام ہیں اور ان میں تھوڑا سا فائدہ بھی ہے لیکن نقصان زیادہ ہے. اب یہ آیتیں آگے والی آیتوں کے سے منسوخ ہو جاتی ہیں جہاں پر مطلقاً ان کو حرام قرار دے دیا گیا, بیکاز آج کی سائنس بھی یہی کہتی ہے کہ دیر از سم بینیفٹ ان الکوہول بٹ the harm outweighs the benefit. ہم یعنی کئی مثالیں دی جا سکتی ہیں, کس طرح سے جو بہت ہی ٹھنڈے ممالک ہیں وہاں پر لوگ اپنے بچوں کو تھوڑا سا شراب پلا دیتے ہیں تاکہ ان کے جسم میں گرمی آ جائے, تو لوگ کہتے ہیں اچھا دیکھو اس میں تو فائدہ ہے تو ہم کیوں نہیں اس کو استعمال کر سکتے ہیں. کچھ الکحل کو دوائیوں میں ڈال دیا جاتا ہے تو کہتے ہیں دیکھو اس میں تو فائدہ ہے تو لہٰذا دوائی میں بھی ڈالا جا رہا ہے. لیکن ہماری شریعت کیا کہتی ہے کہ ہاں ہم جانتے ہیں کہ اس میں تھوڑا سا ہے فائدہ لیکن ہماری شریعت نے اس کو حرام قرار دیا ہے, اس کا ایک قطرہ بھی حرام ہے. کیوں؟ کیونکہ اس کا جو نقصان ہے جو اس سے انسان کو انٹاکسیکیشن ہو جاتا ہے, جو ذہن بگڑ جاتا ہے, یہ اس کے فائدے سے کہیں زیادہ ہے. آگے تذکرہ آتا ہے یتیموں کو, کس طرح سے یتیموں کی پرورش کرنی چاہیے, یتیموں کو کس طرح سے خیال کرنا چاہیے. اس کے آگے آتا ہے کس طرح سے جب شادیاں کریں تو آپ مومنین سے شادیاں کریں, کیونکہ مومنین کے لیے یہ بات زیبا نہیں دیتی کہ وہ مشرکین سے یا اہل کتاب سے شادی کریں, ان کو مومنین سے ہی شادی کرنی چاہیے. اگلے رکوع میں بات آتی ہے حیض کے حوالے سے کہ حیض کیا چیز ہے. ہم سب جانتے ہیں کہ خواتین کے حوالے سے جو حیض آتا ہے تو اس میں بتایا گیا ہے کہ حیض ایک تکلیف ہے اور ساری خواتین جانتی کہ حیض بے شک ایک تکلیف ہے. اس میں اب یہ بتایا گیا ہے کہ عورتوں سے دور رہو. اب ظاہر ہے جو شخص اس کو ڈائریکٹلی ایسے پڑھ لے گا تو وہ بہت غلط معنی نکال دے گا. اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے جیسے کہ دوسروں معاشروں میں ہے, جیسے کہ ہندوؤں میں ہے کہ وہ ایک دم سے اگر کوئی عورت حیض میں ہے تو اس کو ٹچ بھی نہیں کرتے, اس کے کپڑوں کو بھی ٹچ نہیں کرتے, ان کے برتن کو بھی ٹچ نہیں کرتے. تو یہ چیزیں سب جہالت ہیں.
جیسے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک بار جائے نماز طلب فرمائی تو سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں حیض سے ہوں، تو انہوں نے فرمایا کہ تمہارے ہاتھ میں تو حیض نہیں ہے نا، تو اور تو انسان اور عورت کا جسم بنیادی طور پر پاکیزہ ہے، جب وہ حیض میں ہوتی ہے تو ہاں کچھ احکامات لاگو ہو جاتے ہیں کہ آپ نماز نہیں پڑھ سکتے، آپ قرآن کو ٹچ نہیں کر سکتے، آپ مسجد میں داخل نہیں ہو سکتے، آپ اعتکاف میں نہیں بیٹھ سکتے، آپ قرآن کی تلاوت نہیں کر سکتے، تو یہ چیزیں آ جاتی ہیں، لیکن اٹ ڈزنٹ مین دیٹ دا وومن از سم ہاؤ ڈرٹی اور یو نو دیز تھنگز آر ویری، یہ سب جاہلانہ خیالات ہیں، اور بدنصیبی سے یہ غیر قوموں سے ہمارے لوگوں میں بھی آگے، ہمارے بھی کچھ جاہل قوموں میں لوگ یہی سمجھتے ہیں کہ بیچاری عورت کو کوئی کمرے میں بند کر دیتے ہیں، اگر وہ حیض سے ہے تو اس کو ایک دم اس کو ایک سیکنڈ کلاس یا اس کو اچھوت بنا دیتے ہیں، تو یہ ساری چیزیں جہالت ہیں۔ ہاں بے شک اس میں تکلیف ہے، اس میں میاں بیوی کے تعلقات حرام ہیں، تو یہ چیزیں ہمیں دیکھنی ہوں گی کہ کیا رولز ہیں، بٹ آلویز ریمبر اے وومن ڈزنٹ بیکم امپیور جسٹ بیکاز شی ہیز ہر پیریڈ، دا بلڈ از امپیور بٹ دا وومن از ناٹ امپیور۔ اوکے، اگلی حکم آیا ہے قسم لینے کے حوالے سے۔ اس وقت یہ لوگ کیا کرتے تھے، غلط کاموں کا قسم لے لیتے تھے، تو اللہ کیا کہ غلط کاموں کا قسم اللہ کا لے لیتے تھے کہ میں اللہ کی قسم کھاتا ہوں کہ میں یہ نیک کام نہیں کروں گا، تو کیا فرمایا گیا یہاں پر کہ یہ جائز نہیں۔ کوئی انسان یہ نہیں کہہ سکتا کہ نعوذ باللہ من ذالک، میں قسم کھاتا ہوں کہ میں نماز نہیں پڑھوں گا، تو یہ تو یہ بات اٹ ول ناٹ اسٹینڈ، بیکاز نماز پڑھنا ایک نیک کام ہے، تو لہٰذا نیک کام کے خلاف آپ اللہ کی قسم نہیں کھا سکتے، تو یہ غلط بات ہو جاتی ہے۔ پھر اگلی آیتوں میں ذکر آیا ہے طلاق کے حوالے سے، اور جی طلاق کے حوالے سے کہ طلاق کے کیا احکامات ہیں، کہ طلاق مرتان کا مطلب ہوتا ہے کہ دو بار آپ طلاق کر سکتے ہیں، اس کا مطلب بنیادی فلسفہ یہ سمجھ لیں کہ پہلی طلاق کہلاتی ہے طلاق رجعی، جس کو آپ رجوع تب کر سکتے ہیں جب آپ اگر کسی نے ایک طلاق فرما، اگر کسی مرد نے ایک طلاق دے دی، اور طلاق کے بھی الفاظ بہت ضروری ہوتے ہیں، آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ میں اب تمہیں طلاق دوں گا، اس سے طلاق نہیں ہوتی۔ اگر مرد نے یہ کہہ دیا کہ میں نے تمہیں طلاق دے دیا، تو سمجھے کہ ایک طلاق ہو گئی۔ اب اس کا رجوع، اگر انہوں نے رجوع کر لیا، رجوع کا طریقہ کیا ہوتا ہے کہ اگر ٹچ بھی کر لیا، شہوت سے ٹچ بھی کر لیا یا تعلقات قائم کر لیے، تو وہ رجوع ہو جاتی ہے، لیکن وہ پہلی طلاق میں کاؤنٹ ہو گیا، وہ رجوع ہو جاتی ہے۔ اگر آپ نے رجوع نہیں کیا اور عورت نے ایک اس کا ایک پیریڈ آ گیا، تو وہ ڈائریکٹلی طلاق رجعی سے طلاق بائن میں کنورٹ ہو جاتا ہے۔ طلاق بائن وہ طلاق ہے کہ اس میں نکاح ضروری ہو جاتا ہے پھر، اور اگر طلاق بائن سے نیکسٹ لیول پر آ گیا، تو سمجھیں کہ اب وہ عورت آپ پر حرام ہو گئی، اور اس کو دوبارہ اگر آپ اس سے رشتہ قائم کرنا چاہتے ہیں، تو اس عورت کو حلالہ کرنا پڑے گا۔ حلالہ کا فلسفہ ہے کہ اس کو دوسری شادی ہو کرنی ہوگی، اور ایک نیچرل طریقے سے جب وہ دوسرا مرد اس کو طلاق دے دے گا، تب یہ عورت آپ کے لیے حلال ہوگی۔ تو یہ ساری چیزیں بتانے کا مقصد ہے کہ طلاق از ناٹ اے اسمال تھنگ۔ آج کے دور میں لوگ طلاق کو بہت لائٹلی لے لیتے ہیں اور ایسے طلاق کے الفاظ کہہ دیتے ہیں، تو طلاق بہت ہی بھاری چیز ہے۔ اللہ تعالیٰ کی نگاہ میں طلاق سب سے یعنی کہ بدترین عمل، حلال اعمال میں سب سے بدترین عمل طلاق ہے، اور طلاق تین، اگر کسی شخص نے ایک بار بھی تین طلاق دے دی، تو وہ بھی بائنڈنگ ہے۔ سو وی ہیو ٹو بی ویری کیئرفل وین اٹ کمس ٹو طلاق، کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس سے محفوظ رکھے۔ اب اگلی آئے، اگلا رکوع ہے، ابھی اس میں جو کہتے ہیں نا رضا جس کو کہتے ہیں کہ دودھ پلانے کے احکامات ہیں، کہ دو سال تک دودھ پلانا چاہیے، اور یہ بہت ضروری ہے کہ واقعی ہم اپنے اولاد کو دو سال کی، یہ حق ہوتا ہے بچے کا، کیونکہ جو چیزیں ماں کے دودھ میں ہوتی وہ فارمولا میں نہیں ہوتی، تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہماری بچیوں کو، ہماری لڑکیوں کو، ہماری جو خواتین ہیں، وہ اپنے بچوں کو ضرور مکمل دو سال تک دودھ پلائیں۔ اور اس میں پھر بہت سارے احکامات آ جاتے ہیں، کس طرح سے شوہر کا فرض بنتا ہے، اگر طلاق بھی دے دی تو اگر وہ بچہ، وہ عورت آپ کے بچے کو دودھ پلا رہی ہے، تو اس کا نان نفقہ آپ پر فرض ہے، وغیرہ وغیرہ۔ اس میں بہت ساری چیزوں کا احکامات ہے۔ اگر آپ یعنی کہ اگر ماں دودھ نہیں پلا سکتی، تو آپ رضائی ماں کو ابھی انتظام کر سکتے ہیں، تو یہ ساری چیزوں کا ذکر اس میں آتا ہے۔ اور پھر یہ بھی آتا ہے کہ اگر کوئی بیوہ ہے، تو اس کو کتنے دن انتظار کرنا ہوتا ہے۔ پہلے زمانے میں بیوہ کو ایک سال انتظار کرنا پڑتا تھا، ہمارے شریعت میں 4 مہینے 10 دن کا حکم ہے۔ کچھ کلچرز میں تو آپ جانتے ہیں، ہندو کلچر وغیرہ میں تو ستی کا نظام ہے کہ وہ اگر شوہر مر گیا تو عورت کو بھی سمجھے وہ مر ہی گئی، اس کو جل کے اپنے آپ کو ختم کرنا، یہ تھا۔ اب تو خیر ستی از بین ان انڈیا،
لیکن پہلے تو یہ چیزیں تھیں. تو ہمارے معاشرے میں چار مہینے, ہمارے شریعت میں چار مہینے 10 دن کا یہی فلسفہ ہے کہ اگر وہ حاملہ ہے تو حمل کا ظہور ہو جائے, کیونکہ اگر خدا اگر وہ فوراً شادی کر لیتی تو پھر پتہ نہیں چلے گا بھائی یہ بچہ پہلے شوہر کا تھا یہ اس شوہر کا ہے. تو لہٰذا کیونکہ بچے کا حق ہوتا ہے کہ اس کا اس کے جو اس کی جو پشت ہے اس کی جو لینیج ہے, اٹس دا رائٹ آف دا چائلڈ ٹو نو ہو ہز فادر اور ہر فادر از, دیٹ از وائی یو ہیو ٹو ویٹ, بیکاز 4 months and 10 days از ٹیکنیکلی اے ٹائم آف 3 periods جس میں بات کا ظہور ہو جاتا ہے کہ ہاں بھائی یہ عورت پریگنینٹ ہے یا نہیں. اگلے رکوع میں اور مزید آیات ہیں, احکامات ہیں طلاق کے حوالے سے, مہر کے حوالے سے. مہر کا بہت خوبصورت فلسفہ ہمارے دین میں ہے. لوگ سمجھتے ہیں کہ مہر بس ایسے ہی دے دیا معاف کروا دیا, تو مہر کا بہت اسٹرانگ فلسفہ ہے. مہر کا فلسفہ ہی یہی ہے کہ عورت کو اتنا مہر رکھنا چاہیے تاکہ خدا نہ خواستہ اگر شوہر مر جائے یا اس کی طلاق ہو جائے تو وہ عورت اپنی زندگی کو دوبارہ سٹارٹ کر سکے. ہمارے دین میں اللہ تعالیٰ نے عورتوں کو اتنے حقوق دیے ہیں, اتنا خیال کیا ہے کہ مہر, آج کے دور میں تو مہر کے حوالے سے اتنا ابیوز ہوتا ہے بدنصیبی سے, لیکن اس کا فلسفہ ہے اٹ شوڈ بی کیپٹ, اماؤنٹ شوڈ بی سو مچ ڈپینڈنگ آن دا کلچر, کہ اف خدا نہ خواستہ آج وہ عورت کا شوہر ختم ہو گیا یا شی ہیز نو سورس آف انکم, دیٹ مہر شوڈ ہیلپ ہر ٹو ری اسٹارٹ ہر لائف. دیٹ از دا پرپز اینڈ دا فلسفہ آف مہر. اینڈ آف کورس یو نو اور بھی احکامات ہیں کہ اگر آپ نے یعنی کہ تعلقات قائم کرنے سے پہلے طلاق ہو جاتی ہے تو آدھا مہر ادا کیا جاتا ہے وغیرہ وغیرہ, بہت سارے ڈیٹیل احکامات ہیں. تو بس میں بنیادی چیزیں اپنے ذہنوں میں ڈالنا چاہ رہے ہیں تاکہ ہمارے ہم بھی جب معاشرے میں ڈیل کریں تو ایٹ لیسٹ وی ہیو دا بیسکس ان آر مائنڈ. اگلی آیات میں پھر یہ بتایا گیا ہے کہ آپ اپنے نمازوں کی حفاظت کریں, اور خاص کر کے جو صلاۃ الوسطیٰ ہے جو بیچ کی نماز ہے, کچھ مفسرین اس کو عصر فرماتے ہیں کچھ اس کو فجر فرماتے ہیں, کہ نماز کی بہت زیادہ حفاظت کرنی چاہیے. اب آخری رکوع کی طرف ہم آ گئے ہیں الحمدللہ. آخری رکوع میں ذکر ہے, اب دوبارہ بنی اسرائیل کی طرف ذکر آ جاتا ہے, کیونکہ میں نے بتایا نا یہ تمام چیزیں وہاں سے چل رہی ہیں کہ منافقین کا ذکر ہو رہا تھا اور معاشرتی نظام قائم کیا جا رہا تھا مدینہ شریف میں, تو یہ تمام موضوعات اس طرف لے کر کے چلتے ہیں. تو یہ آخری رکوع میں یہی بات ہو رہی ہے کہ جب موسیٰ علیہ السلام کا ظاہری وصال ہو گیا تو یہ بنی اسرائیل جو تھے انہوں نے توریت کی تعلیمات کو چھوڑ دیا. تو کسی بھی اللہ تعالیٰ کا یہ اس کی یہ سنت ہے کہ کوئی بھی قوم جب اپنے نبی کے تعلیمات کو چھوڑ دیتی ہے تو اللہ تعالیٰ ان پر ایک ظالم یعنی کہ بادشاہت کو یا قوم کو مسلط کر دیتا ہے. تو بنی اسرائیل کے ساتھ کیا ہوا کہ جب انہوں نے نبی موسیٰ علیہ السلام کی توریت کی تعلیمات کو چھوڑ دیا تو اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر ایک قوم کو مسلط کر دیا جس کا نام تھا قوم امالقہ. قوم امالقہ ایک کفار قوم تھی اور بہت ہی ظالم قوم تھی, اور یہ بنی اسرائیل پر بے انتہا ظلم کرتے تھے. تو اس وقت ایک ظاہر موسیٰ علیہ السلام کی ظاہری وفات ہو چکی تھی, تو بنی اسرائیل کے ہی ایک نبی اس وقت موجود تھے. اس نبی کا نام کا ذکر نہیں کیا گیا ہے, تو بس ایک نبی تھے جن کو بنی اسرائیل نے پھر التجا کی کہ ہمیں آپ کوئی ہمیں ایک بادشاہ عطا کریں جن کے ساتھ ہم اس قوم مالقہ کی سے جہاد کریں. یہ قوم مالقہ نے ہم پر بہت ظلم کیا ہوا ہے, ہم ان کے خلاف جہاد کرنا چاہتے ہیں, تو آپ ہمیں ایک بادشاہ عطا کریں ہمارے بنی اسرائیل قبائل میں سے. تو یہ جو نبی تھے جن کا نام اب ذکر نہیں ہے, انہوں نے فرمایا کہ آپ کے قوم میں حضرت طالوت رحمہ اللہ, جو بہت ہی نیک ایک شخص تھے بنی اسرائیل کے, یہ کوئی بہت ہی مالدار شخص نہیں تھے لیکن یہ بہت ہی متقی پرہیزگار شخص تھے اور بہت علم والے شخص تھے, اور ان کی یعنی کہ جسم کے اعتبار سے بہت ہی طاقتور شخص تھے, بہت ہی ذہنی شخص تھے, بہت انٹیلیجنٹ تھے, اور ان کو تمام یعنی کہ جہاد کے جتنے بھی جس کو کہتے ہیں جنگی جنگ کے جو تمام معاملات ہوتے تھے ان سے وہ بہت اچھی طرح سے وہ واقف تھے. تو ان کو جن کا نام تھا حضرت طالوت رحمہ اللہ, جو یہ نبی نہیں تھے, یہ ایک ان کو بادشاہ بنایا گیا تھا پھر بنی اسرائیل کے لیے. لیکن جو بنی اسرائیل تھے, ظاہر ہے میں نے بتایا یہ ان میں منافقین اکثریت منافق تھے, تو یہ کہتے تھے کہ اچھا اب ہمیں آپ پروف کریں, ہمیں پروف کریں کہ یہ طالوت جن کو حضرت طالوت جن کو آپ ہمارے اوپر بادشاہ بنا رہے ہیں, یہ واقعی اللہ نے ہی بتایا ہے کہ بس آپ اپنی طرف سے بتا رہے ہیں, نعوذ باللہ من ذالک. تو دیکھیں ان کی بے ادبی, دیکھیں
کہ اپنے نبی کو کس طرح سے یہ کوشچن کر رہے ہیں. یہ بھی منافقت کی بہت بڑی نشانی ہے کہ اپنے نبی کو، اپنے صحابہ کرام کو، اپنے اولیاء کرام کو جو کوشچن کرتے ہیں، کہ کوشچننگ مطلب ان کو نہیں مانتے. انہوں نے ہمیں کیا، مومنین کی کیا تعلیمات ہے کہ آپ کو جو فرما دیا گیا آپ اس کو مان لیں، لیکن ان کا کیا تھا کہ اپنے نبی کو کوشچن کر رہے تھے کہ اچھا یہ ہمیں پروف دیں، ہمیں دلیل دے کہ یہ واقعی ہم پر ان کو بادشاہ بنایا گیا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو وحی فرمائی کہ آپ ان بنی اسرائیل کو بتا دیں کہ ان کے لیے کیا ہے پروف. ان کے لیے پروف یہ ہے کہ ایک تابوت ہوگا جس کو کہتے ہیں تابوت سکینہ. آپ سب جانتی ہیں کہ تابوت سکینہ وہ تابوت تھا، تابوت کہتے ہیں چیسٹ، یہ وہ چیسٹ تھا، یہ وہ باکس تھا جس میں بہت سارے تبرکات تھے. اور یہاں بھی بہت بڑا عقیدہ کا نقطہ آتا ہے کہ یہ جو بنی اسرائیل تھے، یہ اس باکس جس میں بہت سارے تبرکات تھے، موسیٰ علیہ السلام کے، ہارون علیہ السلام کے، سلیمان علیہ السلام کے اور دیگر انبیاء کے علیہ السلام تبرکات تھے. اس میں موسیٰ علیہ السلام کا عصا تھا، آپ کا امامہ شریف تھا، آپ کی قمیص مبارک تھی، حضرت سلیمان علیہ السلام کی انگوٹھی مبارک تھی، اور یہاں تک تفسیر میں آیا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بھی تبرکات، یعنی کہ آپ کی بھی چیزیں اس میں موجود تھی. تو اس تابوت کو بنی اسرائیل کا یہ طرز عمل تھا کہ یہ اس کو کسی بھی جنگ میں اپنے سامنے رکھتے تھے، اس کے وسیلے سے دعائیں کیا کرتے تھے، وہ دعائیں ان کی قبول ہوا کرتی تھیں اور ان کو جنگ میں ہمیشہ فتح ہوا کرتی تھی. تو یہ قوم اس تابوت سے واقف تھی، لیکن کیونکہ اس قوم نے موسیٰ علیہ السلام کی تعلیمات کو چھوڑ دیا تھا تو اس تابوت کو بھی ان سے ہٹا دیا گیا تھا. یہ جو قوم امالقہ تھی اس تابوت کو لے گئی تھی ان سے، یعنی کہ تابوت جس سے یہ پہلے، جس کے وسیلے سے یہ دعائیں مانگتے تھے، ان کو اس تابوت سے محروم کر دیا گیا تھا. تو پتہ کیا چلا کہ جو قوم اپنے جو احکامات شریعت سے ہٹ جاتی ہے، جو قوم اپنے انبیاء کرام کی توہین کرتی ہے، تو ان سے بھی کیا ہوتا ہے، برکت کو چھین لی جاتی ہے، کیونکہ یہ تابوت ان کے لیے برکت تھا. ان سے یہ تابوت کو چھین لیا گیا، اس امالقہ قوم نے اس تابوت کو ان سے چھین لیا، اور کیونکہ امالقہ قوم خود بھی ایک کافر قوم تھی تو اس کو کیا پتا کہ اس کی تعظیم کرنی چاہیے، تو انہوں نے بھی، اس امالقہ قوم نے بھی اس تابوت کی بہت ہی بے حرمتی کی، اور یہاں تک کہ اس کو گندگی میں رکھا. تو ان کو بھی اس بات کا احساس ہو گیا کہ کیونکہ انہوں نے اس تابوت کی بے حرمتی کی تو ان کے بھی بہت سارے بستیاں ہلاک ہو گئیں. تو قوم امالقہ میں بھی جو، کیونکہ دیکھیں ہر قوم کو جتنا بھی کافر بھی ہو ان میں اہل علم ہوتے ہیں، تو ان کے بھی اہل علم کو اس بات کا اندازہ ہو گیا کہ کیونکہ ہم نے اس تابوت کی توہین کی ہے تو لہٰذا ہم پر بھی عذاب نازل ہو رہے ہیں. تو انہوں نے کیا کہ اس تابوت کو ایک بیل اور گاڑی پر رکھ دیا اور اس کو بنی اسرائیل کے قبائل کی طرف رخصت کر دیا. تو کیونکہ اس طرف دیکھیں دو چیزیں چل رہی ہیں، ایک طرف تو بنی اسرائیل نے اپنے نبی سے ایک نشانی مانگی تھی کہ ہمیں ایک نشانی دے کہ حضرت تالوت کو بادشاہ آپ نے بنایا تو اس کی کیا نشانی ہے. تو یہ نشانی ان کو بتائی گئی کہ آپ کے پاس ملائکہ تابوت سکینہ لے کر کے آئیں گے، اور دوسری طرف سے تابوت سکینہ جو امالقہ قوم جس کو لے گئی تھی ان کے اوپر عذاب نازل ہونا شروع ہو گئے تھے کیونکہ انہوں نے اس تابوت کی توہین کی تھی، تو انہوں نے بیل گاڑی پر اس تابوت کو رخصت کر دیا تھا. اب قوم امالقہ جہاں پر تھی اور جہاں پر یہ بنی اسرائیل تھے، ان میں کافی ڈسٹینس تھا، تو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ملائکہ کو کہ آپ جائیں اور اس بیل گاڑی سے اس تابوت سکینہ کو اٹھا لائیں اور لا کر کے اس بنی اسرائیل کے سامنے پیش کر دیں. اور یہاں پر مفسرین نے بہت ہی پیارا نقطہ پیش کیا کہ تابوت ایک تابوت تھا، اس کو ایک فرشتہ بھی لا سکتا تھا، لیکن کیونکہ یہ وہ تابوت تھا جس میں اتنی ساری انبیاء کرام کی تبرکات تھیں، تو لہٰذا تعظیم تابوت کے لیے اللہ تعالیٰ نے بہت سارے فرشتوں کو، لفظ ملائکہ آیا ہے، یعنی کہ بہت سارے ملائکہ کو حکم دیا کہ آپ جائیں اور بہت ہی تعظیم کے ساتھ، بہت ہی ادب اور احترام کے ساتھ اس تابوت سکینہ کو آپ لے آئیں اور اس بنی اسرائیل کو پیش کر دیں، تاکہ یہ جو انہوں نے طلب کی تھی نشانی، یہ بات بھی ان کے سامنے ظاہر ہو جائے کہ دیکھو ابھی تابوت آ گیا تمہارے پاس، ملائکہ نے لے آئے، تب تم یہ مان لو کہ یہ جو تالوت، حضرت تالوت ہے، یہ واقعی اللہ نے ہی تم پر بادشاہ کی حیثیت سے آپ کو عطا کیا ہے. تو اب کیا ہوا کہ چلو اب انہوں نے مان لیا، ٹھیک ہے، انہوں نے نشانی مانگی تھی
تابوت کی نشانی ان کو عطا ہو گئی. اب انہوں نے مان لیا کہ چلو ٹھیک ہے, یہ جو حضرت تالوت ہیں ان کو ہم بادشاہ مان لیتے ہیں اور اب ان کی قیادت میں ہم جہاد کے لیے چلتے ہیں. بیکاز آپ کو یاد ہوگا یہ تمام معاملات وہاں سے شروع ہوئے تھے کہ انہوں نے کہا تھا کہ ہمیں ایک بادشاہ چاہیے جن کی قیادت میں, جن کی لیڈرشپ میں ہم جا کر کے اس قوم امالقہ سے جنگ کریں گے. تو اب تالوت, حضرت تالوت رحمہ اللہ کو انہوں نے اپنا بادشاہ مان لیا, لیکن دیکھیں ابھی بھی دل سے نہیں مانا کیونکہ بنی اسرائیل میں مستہ ہی منافقت کا تھا. تو اب جب یہ حضرت تالوت کے ساتھ آگے بڑھتے ہیں قوم امالقہ کی طرف, جنگ کی طرف, تو ایک آزمائش پیش آتی ہے اور وہ آزمائش ہے ایک دریا کی. تو حضرت تالوت ان کو بتاتے ہیں کہ دیکھو یہ آزمائش ہے تمہارے لیے, یہ دریا دیکھو, بیکاز یہ لوگ جا رہے تھے ایک ریگستان پر, وہاں پر دریا آتی ہے اور ان کو بتا دیتے ہیں حضرت تالوت کہ یہ تمہارے لیے آزمائش ہے کہ تمہیں اس میں سے ایک چلو پانی سے بڑھ کر نہیں پینا. اب دیکھیں اس وقت یہ سب جا رہے ہیں جنگ کے لیے, تو کئی بنی اسرائیل جو منافقین جو نفاق رکھتے تھے انہوں نے اپنا ذہن دوڑایا کہ اچھا دیکھو ہم تو ریگستان میں ہیں, پیاس سے مر رہے ہیں, ہمیں جانا ہے جہاد کے لیے, اب ہم پانی نہیں پئیں گے تو ہم تو مر جائیں گے, تو اور ہمیں سامنے دریا نظر آئی ہے تو ہم کیوں نہ بھر پیٹ پانی پی لیں, کیوں نہ ہم سیراب ہو جائیں اس پانی سے. جبکہ ان کے بادشاہ نے کیا حکم ان کو دیا ہوا ہے کہ تمہیں ایک چلو, چلو مینس بس ایک گھونٹ سے زیادہ آپ کو پینا الاؤڈ نہیں ہے. تو اس میں جنہوں نے دماغ لڑایا انہوں نے پیٹ بھر کے پانی پی لیا, اور جنہوں نے کہا نہیں ہمیں حکم ہوا ہے اس بادشاہ سے جس جو نبی نے ہمیں عطا کیا ہے, تو ہمیں اس بادشاہ کی بات ماننی, تو ہم صرف اور صرف ایک گھونٹ پئیں گے. تو کچھ لوگوں نے, اکثریت نے پورا پانی پی لیا پیٹ بھر کے, اور جو کچھ جو نیک تھے بنی اسرائیل میں انہوں نے صرف ایک چلو پانی پیا. تو ہوا یہ کہ جنہوں نے پیٹ بھر کے پانی پیا وہ بالکل ہی بدحواس ہو گئے, ان کے پیٹ پھول گئے اور ان کے ہونٹ کالے پڑ گئے, وہ ایک دم ایسا بدحواس ہوئے کہ وہ جنگ میں جا ہی نہیں سکے. اور بچے یہ جو نیک بنی اسرائیل تھے جنہوں نے صرف ایک چلو پانی پیا تھا, تو اللہ تعالیٰ نے کیونکہ انہوں نے اپنے نبی کے عطا کردہ بادشاہ کی اطاعت کی تھی, اللہ نے اس ایک چلو پانی میں اتنی برکت ڈال دی کہ یہ صرف 313 تھے. اور آپ حیران ہوں گی یہی 313 بدر میں بھی 313 کا ذکر ہے, اور یہاں پر بھی اس قوم میں غازیوں کا 313 کا ذکر ہے. ان بنی اسرائیلیوں میں یہ 313 جنہوں نے ایک چلو پانی پیا, ان کو اللہ نے اس ایک چلو میں اتنی برکت دے دی کہ انہوں نے پورے جنگ کو میں حصہ بھی لیا, قوم مالقہ کو یعنی کہ ان کو ڈیفیٹ بھی کر دیا, اور یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کو فتح حاصل ہو گئی. تو بتانے کا مقصد یہاں پر یہی ہے کہ ہم جب اپنے رب کے رسول کی, اولیاء کرام کی, اور اپنے مرشد کی جب ہم باتیں مانتے ہیں, تو چھوٹی سی بھی چیزیں جب ہوتی ہیں, چھوٹی بھی ہمیں جب نعمتیں عطا ہوتی ہیں تو ان میں برکت ہو جاتی ہے. تو ہمیں اگر کوئی غیر شرعی چیز, مثال کے طور پہ ہمیں جاب مل رہی ہے کسی بینک میں جہاں سودی نظام ہے, غیر شرعی بینک ہے, بہت بڑا اس کی سیلری ہے, لیکن اس بہت بڑے سیلری میں اللہ تعالیٰ کوئی برکت نہیں دے گا. آپ بے شک اپنے ہاتھ سے مزدوری کریں اور تھوڑے سے پیسے کمائیں, لیکن وہ پیسہ اگر حلال ہے اس میں اللہ تعالیٰ کہیں زیادہ برکت دے گا نسبتاً ایسے پیسے سے جو حرام ذریعے سے آ رہا. اور آج کے دور میں چلو مسلمان بہت زیادہ شراب میں انوالو نہیں ہیں, جبکہ آئی نو دیر آر مسلمز ہو ہیو لیکر سٹورز, لیکن مینی مسلمز ڈو ناٹ انڈرسٹینڈ دا سیویئرٹی آف ربا. آرام سے وہ بینکوں میں کام کر لیتے ہیں جہاں سودی نظام ہے, جہاں غیر شرعی نان اسلامک بینکس ہیں. Because remember, if you're working in a non-Islamic bank, your income is haram, period. People have to really take it seriously and get out of the Sudi Nizam. Because اب ہمارے اوپر, امت پر اتنی زیادہ پریشانی ہے, بیکاز ہم شریعت کو سمجھتے ہی نہیں, اور ہم بہت سارے ایسے عمل کر رہے ہیں جس کو ہم سمجھ رہے ہیں کہ یہ شریعت اس کی اجازت دیتی, جبکہ شریعت اس کی اجازت نہیں دیتی. تو اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے. اور آخری آیت بس یہیں پر ہم اس کا اختتام کریں گے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہی ہے وہ آیات ہیں جو اللہ تعالیٰ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تلاوت فرماتا ہے, اور بے شک نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ تعالیٰ کے رسول ہیں. صدق اللہ العظیم. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.